Very सेट clear. स्मूथ लग रही हो तो फिर हम आगे बढ़ते हैं. There's just a little bit of lag, about a minute or so, another minute left. It's streaming live on Facebook now. Okay. नहीं, वो बड़ा वाला पीछे लेके. जी हाँ, तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. आज फॉर्मली अपना प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं हम. और रीप्लानिंग कराची हमारी वेबिनार सीरीज है और इस सीरीज में हमने मुख्तलिफ मौज़ूआत लेके और ये जो अपना अगस्त 2020 में जो प्रॉब्लम्स आई हैं कराची ने अर्बन फ्लडिंग फेस की है, that has exposed a lot of issues with the planning, management and infrastructure of the city. तो हमने ये रीप्लानिंग कराची सीरीज लॉन्च की और आज का प्रोग्राम है ऑन गवर्नेंस एंड द प्लानिंग फ्रेमवर्क. और हमारे साथ बहुत ही अच्छे हमारे साथी मौजूद हैं, वर्ल्ड क्लास एक्सपर्ट्स गोइंग टू टॉक अबाउट हाउ वी कैन इम्प्रूव आवर सिटी. और हमारा मकसद यही है इस वेबिनार का कि सिर्फ एक बातें करके फिर घर ना जाएं, लेकिन हम जो है इन चीज़ों को डॉक्यूमेंट करें. डॉक्यूमेंट करने के बाद जो है हम एक पब्लिक कैंपेन आप सबकी मदद से लॉन्च करें और वो सिर्फ जो है काइट जो कराची इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी एंड एंटरप्रेन्योरशिप का नहीं हो, बल्कि आप सबके साथ मिलके कुछ एक उसकी आवाज़ ऐसी बने, मीडिया के साथ भी मिलके कि थोड़ा सा हम पब्लिक प्रेशर भी क्रिएट करें कि इन जो है तजावीज़ को इन पे अमल दरामद भी किया जाए. और आगे बढ़ते हैं with our list of speakers. Iftikhar Shalwani sahab, he might still join for a little while. He's saying there's some technical issues being faced. Sohail Rajput sahab वैसे तो वो राजी हो गए थे आने को, Commissioner Karachi, but he has regretted at the last minute. Amber Ali Bhai साहिबा हमारे पास मौजूद है, General Secretary of Shehri Citizens for a Better Environment. She's been very active, throughout her career, and over 2 decades she has spent being a volunteer in a leading role and as an executive member at Shehri. तो वो अपने तासुरात का इजहार करेंगी. फिर फरहान अनवर साहब जो हैं एक सीनियर अर्बन प्लानर हैं, फैकल्टी एट हबीब यूनिवर्सिटी, वो भी हमारे साथ हैं. वो भी अर्बन प्लानिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बताएंगे कि क्या इश्यूज हैं. जुबैर अबलो साहब हैं एनवायरमेंटल लॉयर, फहीम जमान साहब फॉर्मर एडमिनिस्ट्रेटर कराची, and Nargis Rahman साहिबा, and she represents the Karachi Citizens Forum, which she leads. And myself, I'm with you too, Nachi Samita Ahmed. I head the Department of Architecture at KITE. मैं ज़रा सा ये शुरू जो करना चाहूँगी वो शाहजहां रसालो की beginning lines हैं of the Sur Ka Mod, which is a story of Noori and Jam Tamachi. एक इश्किया दास्तान है शाह लतीफ़ की, और ये वाहिद उनकी कई इश्किया दास्तान है, लेकिन ये वाहिद है जो एक कामयाब दास्तान है जिसकी हैप्पी एंडिंग होती है. और उसमें एक जाम तमाची जो थे वो एक तारीखी किरदार थे, और वो जो थे सुना है कि बहुत एक जालिम बादशाह भी साबित हुए थे अपने दौर में. लेकिन फिर उनको एक सिंपल सी लड़की, एक सादी सी लड़की जो कि एक मछेरन थी, उससे इश्क हुआ, और उसके जरिए जो है उन्होंने जो अपने आम रियाया हैं, गरीब अवाम हैं, उनको समझना शुरू किया और उनके साथ उन्होंने ताउन किया फिर और रहमदिली का मुजाहिरा किया. तो वो मुझे बड़ी खूबसूरत एक टेल लगती है. तो और शुरू वो कुछ इस तरह से होती है कि तू समो आऊं गंधरी मुंह में एबन जो. तो बस आगे आप खुद भी इसको एक्सप्लोर कीजिएगा. टाइम की कमी की वजह से हम आगे बढ़ते हैं, और अगर आप लोग इजाजत दें तो मैं कुछ नुकात अपने पहले पेश कर दूं. अंबर साहिबा, फरहान, नरगिस एंड जुबैर. जी बिल्कुल. ओके, बिस्मिल्लाह. ये मेरा एक ऑपेड पीस भी प्लानिंग कराची के नाम से चंद दिन पहले डॉन में आया था अखबार में, और उसमें मैंने ये कहा था कि 1.1 ट्रिलियन का कराची ट्रांसफॉर्मेशन पैकेज जो कराची के लिए वफाकी और सूबाई और मकामी हुकूमतों के लेवल पे मिलके जो आ रहा है, उसको इस तरह स्पेंड करने के बजाय कुछ चीज़ें हैं जो शराइत होनी चाहिए
کہ جن کے بغیر جو ہے یہ اسپینڈنگ نہیں ہونی چاہیے, تو وہ میں آپ کے ساتھ تھوڑا سا شیئر کرتی ہوں. سب سے پہلے کہ تو یہ جو اربن فلڈنگ ہوئی ہے, سیلاب کی جو صورت اختیار کر لی تھی بارش نے اگست 2020 میں, اس کا ایک اسیسمنٹ کیا جائے. اس میں انجینئرز ہوں, ہائیڈرولوجسٹ ہوں, مختلف ایکسپرٹس ہوں, اربن پلانرز بھی ہوں, آرکیٹیکٹس بھی ہوں, اور ٹیکنیکل ایکسپرٹس کا پینل جو ہے وہ یہ انویسٹیگیٹ کرے. بہت بڑا شہر ہے, بہت بڑے پیمانے پہ کرنا پڑے گا, لوگوں سے بھی بات کرنی ہوگی کہ انہوں نے کیا کیا ایکسپیرینس کیا, واٹ ور دی ایکچوئل ڈائنامکس آف دیٹ فلڈنگ, اور اس کے بیسس پہ پھر جو ہے ایک ٹیکنیکل رپورٹ بنے کہ پھر یہ تاکہ آگے ریپیٹ نہ ہو, بیکاز سم انفراسٹرکچر ایکچولی واز hindering the flow of water and drainage. تو یعنی کہ صرف انفراسٹرکچر بنا دینا, کانکریٹ اینڈ اسٹیل کو لے آنا اور اس پہ پیسہ خرچ کر دینا جو ہے وہ حل نہیں ہوتا, بلکہ پرانا قدرتی سسٹم زیادہ بہتر تھا. اب ہم مزید صرف کانکریٹ پور نہ کریں بلکہ یہ اسیسمنٹ پہلے کریں. دوسرا میرا نقطہ یہ تھا کہ ماسٹر پلاننگ فریم ورک فار کراچی از نیسسری. آپ صرف پروجیکٹس نہیں بنا سکتے کہ آپ کہتے رہیں کہ ہم الگ الگ پروجیکٹس جو ہیں ان کے PC1s اپروو کرتے جائیں گے اور اس میں پیسہ لگاتے رہیں, بلکہ ماسٹر پلان جو ہے کراچی کا ایک کوئی ایک پراپر پلاننگ اور کوآرڈینیشن جو کریٹ کرتا ہے, اس کو ہمیں نوٹیفائی کرنا چاہیے, اور اسی کے تحت سارے پروجیکٹس جو ہیں بننے چاہیے. اس کے اندر نیڈز اسیسمنٹ ہوتا ہے کہ ضروریات ایکچولی کیا ہیں, اس کے اندر پراپر انالیسس ہوتا ہے, اور کوآرڈینیشن ہوتی ہے مختلف ڈپارٹمنٹس کی, بجٹس کی, اور اس کے عمل درآمد کرنے کا طریقہ کار کی. اور ہمارے پاس ایک جو آخری ڈرافٹ بنا تھا ماسٹر پلان کا, جس کا نام کراچی اسٹریٹجک ڈیولپمنٹ پلان تھا, 2007 میں بنا تھا یہ, اس کو بھی اپڈیٹ اور ریوائز کر سکتے ہیں میرا خیال ہے, کچھ اور لوگوں کا بھی یہی خیال ہے. اور یہ اور ایک مسئلہ ضرور آتا ہے جب بھی ہم اس پہ بات کرتے ہیں, کہ یہ کہا جاتا ہے کہ جناب کراچی میں اتنی ڈفرینٹ اتھارٹیز ہیں, اتنی ڈفرینٹ لینڈ اوننگ ایجنسیز ہیں, کچھ ملٹری اسٹیٹس ہیں, کچھ زمین جو ہے صوبائی حکومت کی ہے, کچھ KMC کی ہے, کچھ وفاقی ادارے ہیں, تو یہ کیسے ایک ماسٹر پلان پورے شہر میں جو ہے عمل درآمد ہوگا, امپلیمنٹ کیسے ہوگا؟ تو اس کے لیے بھی کچھ آئیڈیاز ہیں کہ آپ اس کو پراپر, آپ کا پاس ایک ماسٹر پلاننگ ڈپارٹمنٹ ہے, اس کو ریوائو کیا جائے, اور آپ پلاننگ پورے شہر کی کریں, کنسلٹنٹس پورے شہر کو اسٹڈی کریں, ریگارڈلیس آف وچ اتھارٹی اٹ بلانگس ٹو, اینڈ دین require everyone to cooperate and coordinate. اور اس کے اندر جو ہے یہ چند نکات ہیں کہ اس میں ٹاؤن اینڈ اسپیس پلاننگ گائیڈ لائنس جو ہوتی ہیں وہ سب کے لیے کامن کر دی جائیں, چاہے کسی کنٹونمنٹ ایریا ہے, DHA ہے, یا باقی KMC کے انڈر جو ایریاز آتے ہیں وہ ہو گئے, یا KPT کی کوئی کالونی ہو گئی, ریگارڈلیس سب میں وہی گائیڈ لائنز آئیں. آرکیٹیکچرل بلڈنگ بائی لاز بھی آپ کامن کریں, ڈیزاسٹر مینجمنٹ پلان سب کا ایک ہو. اس کے اندر اگر ماسٹر پلان ہوگا, اس کے اندر ہم مختص کر سکتے ہیں کہ کون سا کام جو ہے وہ کون کرے گا, کس حد تک کرے گا. ڈرینیج اینڈ سویج کا ڈسپوزل کا بھی اسی طرح ہو, ویجیٹیشن اینڈ لینڈسکیپنگ ہے, انوائرمنٹل اسٹینڈرڈز اینڈ ریگولیشنز ہیں, اور انجینئرنگ اسٹینڈرڈز اینڈ ریگولیشنز ہیں. یہ ساری جو ہیں کامن چیزیں آپ اس میں, یہ چند ایسے ایگزامپلز ہیں, ورنہ تو ہر سیکٹر ماسٹر پلاننگ میں آتا ہے, وہ آپ اس طرح لاگو کریں. دوسرا یہ کہ پبلک پارٹیسپیشن جو ہے اور اسٹیک ہولڈر کنسلٹیشنز ہیں وہ بہت ضروری ہیں. اور ہمارے پاس اس شہر میں ورلڈ کلاس ایکسپرٹس ہیں جو کہ اپنی تعلیم کے ذریعے, اپنے تجربے کے ذریعے وہ کئی دہائیاں لگا چکے ہیں اس کی اسٹڈی میں. تو ان کو اس میں صرف عام عوام کو نہیں, ان کو بھی لائیں, ان سے بھی بات چیت کی جائے, ان کو بھی مشاورتی عمل میں شامل کیا جائے, لیکن ساتھ ساتھ جو ماہرین ہیں, ایکسپرٹس ہیں, ان کو بہت ہی سیریسلی ان کو انگیج کیا جائے اس ٹیکنیکل پلاننگ میں. اور جو بڑے بڑے اسٹیک ہولڈرز ہیں, بزنس کمیونٹی ہے, وہ اتنا ٹیکس دیتی ہے پاکستان کو, تو ان کو لگتا ہے کہ ان کی آواز نہیں سنی جاتی, اور ان کو ریٹرن بھی نہیں ملتا for the kind of taxes they pay and the investment they do. اور وہ ورلڈ کلاس شہر جو ہے, جیسا وہ اور سب لوگ دیکھنا چاہتے ہیں, وہ جو ہے رزلٹ نہیں ملتا. اور اس کے لیے یہی ہے کہ سٹی میونسپل گورنمنٹ جو ہے اس کو بھی کچھ حد تک اور
empower بھی کرنا ہوگا اور انہی کو یہ master planning relevant departments ان کو دیا جائے. لیکن میں یہ نہیں کہہ رہی کہ ہم یہ ڈیمانڈ کر سکتے ہیں کہ 100% of all the land will go to KMC. I don't think that's a political option. That's very ایسا گول ہے جو ہم اچیو نہیں کر سکتے فی الحال. تو آئی تھنک اس کے اوپر انسسٹ نہیں کرنا چاہیے. ماسٹر پلان لیکن کامن کریٹ کر لینا چاہیے. اور پھر سسٹینیبلٹی اور کلائمیٹ چینج ایجنڈا جو ہے یہ یعنی سسٹینیبل ڈیولپمنٹ وچ از پائیدار ترقی اور ماحولیاتی تبدیلی سے جو وہ نمودار ہو رہی ہے حقیقت, اس کا میٹیگیشن اور اڈیپٹیشن یعنی کہ اس کے اثرات کم کرنا اور پھر اس کے ساتھ جو ہے اڈیپٹ کر کے رہنا, ان دونوں چیزوں پہ جو کام کرنا چاہیے. ہمارے پاس بے تحاشا پالیسیاں ہیں جو وفاقی صوبائی سب لیولز پہ بنی ہوئی ہیں, جس کے اندر نشاندہی کی گئی ہے کہ ہم کن کن سیکٹرز میں کیا کریں گے جو کہ یہ ممکن بنائیں گی. اور اس میں آپ دیکھیے اگر نیشنل کلائمیٹ چینج پالیسی 2012 کی ہے, اس میں لکھا ہوا ہے کہ ٹاؤن پلاننگ کو ہم استعمال کریں گے ایز این افیکٹو ٹول ٹو ڈیل ود کلائمیٹ چینج اینڈ اٹس ڈیزاسٹرز. تو جب آپ نے خود کہہ دیا ہے کہ ہم یہ کریں گے, اتنے سال گزر گئے ہیں اور چھوٹے شہروں میں ہو بھی رہا ہے, ماسٹر پلاننگ ہو رہی ہے, تو پھر اتنے بڑا شہر میں اگر ہم نہیں کریں گے تو دس از آلموسٹ criminal. And these are some of the same points. یہ چند سلائڈز میں ایسے ہی آپ کو ایک ٹیسٹ دینا چاہ رہی تھی کہ یہ جو سلائڈز ہیں یہ کراچی اسٹریٹجک ڈیولپمنٹ پلان جو لاسٹ ماسٹر پلان بنا تھا اس میں سے کچھ ہے. اس میں پورا انالیسس ہوا ہے. ابھی بھی جو اربن فلڈنگ ہوئی ہے اس میں جو مسائل تھے اس کی نشاندہی ہوئی بھی ہے, اس میں بتایا ہوا ہے کیا کیا ایشوز ہیں. اسی کو اگر ہم اپڈیٹ کر کے اور اس پہ کام کریں تو یہ ایک ناچیز وہ تھا, اوپینین تھا, رائے تھی میری. تو اب میں خیال سے ہم اپنے اگلے اسپیکرز کی طرف چلتے ہیں اور میں دعوت دینا چاہوں گی امبر علی بھائی صاحبہ کو. شی از اے جنرل سیکرٹری آف شہری سٹیزنز فار اے بیٹر انوائرمنٹ. اور آپ پلیز اپنے آئیڈیاز ہی پیش کریں اور جو میں نے چند چیزیں بتائی تھیں اس پہ آپ کا کیا خیال ہے, کیا رائے ہے, وہ بھی شیئر کیجیے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم سمیتا, بہت بہت شکریہ آپ نے موقع دیا کہ ہم آپ کے سامنے آئیں اور بات کریں. اور سارے یہ جو میرے کولیگز ہیں اینڈ جو سب لوگ شہر میں کام کر رہے ہیں, وی آر آل ورکنگ شہری میں پچھلے اسٹیبلش ہوئے 30 سال ہو گئے ہیں. اور شہر کو ہم نے کہاں تھا, کیا تھا اور کہاں جا رہا ہے اس کو ہم سب دیکھ رہے ہیں. انفارچونیٹلی جو میری جو آبزرویشن ہے ان آل مائی 28 years آف والنٹیئرنگ اینڈ لوکنگ ایٹ دا ڈیولپمنٹ اس شہر کی بہت قریب سے, میں سمجھتی ہوں کہ ہم سب پاکٹس میں کام کر رہے ہیں. کوئی ایک کہتے ہیں نا ایک ادارہ نہیں ہے, ایک پلاننگ ڈپارٹمنٹ نہیں ہے جو اس شہر کی ساری زمین کو ہینڈل کرے. جو آپ نے پرابلمس پیش کیے ہیں, خواہ وہ فلڈنگ ہوئے, خواہ وہ 1.1 ٹریلین کا بجٹ ہوئے, خواہ وہ عمران خان صاحب کا وہ جو کنسٹرکشن کی جو بزنس ہے اس کو آگے کرنے کے لیے کہ لوگوں کو نوکریاں ملے, وہ ہر کوئی اپنے اپنے پاکٹس میں کام کر رہا ہے. خواہ وہ DHA ہوئے, کنٹونمنٹ بورڈ ہوئے, اسٹیل مل ہوئے, KMC ہوئے. تو یہ سب چیزیں جب ہم فرق طریقوں سے کام کریں گے تو جو اس کا امپیکٹ نقصان کا ہے, we've seen it. گورننس کا ایک بہت بڑا جو ایشو ہے کہ we do not have one single point person where you as a citizen, I as a citizen ہم جا سکتے ہیں اور کہہ سکتے ہیں کہ بھی یہ ادارہ ہے, یہاں ہم نے جا کے ہمیں ہر چیز معلومات اپنے شہر کے بارے میں ہو جائے گی. اور میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت جو لیجسلیشن ہماری کتابوں پہ ہے, ہمارے اسٹیچوٹ بک پہ, اپنی پارلیمنٹ, اپنی پروونشل لیول کی اور آپ کی میونسپل KMC کے لیول کی, اس کو ری ایگزامن کرنا چاہیے کیونکہ اس کے بھی کافی نقصانات ہیں. اور وہ جو لیجسلیشن ہے, ہائی ڈینسٹی زون ایکٹ ہے, وہ پچھلے 10 سال سے ہے. اس کی کیا پرابلمز کریٹ ہوئیں گی اس کی وجہ سے, کیونکہ اب اس کی بلڈنگیں بننی شروع ہو گئی ہیں.
اور جو روڈ کمرشلائزیشن پالیسی 2001 سے نعمت اللہ کے ٹائم سے ہوا اور اس سے کیا کراچی کے اندر نقصان ہوئے، میں سمجھتی ہوں کہ جتنے آپ کے یہ ڈپارٹمنٹس ہیں، ویدر اٹ از NED ہے، ویدر اٹ از کائٹ ہے، آپ سب کو یہ چیزوں کو اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ مل بیٹھ کے اس کے اوپر ایک پیپر کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے کہ یہ قانون آیا اور اس قانون سے آپ کے شہر میں کیا تباہی مچی، جس وجہ سے وہ قانون آیا تھا اور کیا اس کی سوچ تھی، کیا اس نے اس کو فنڈامنٹلی سٹیزنس کو اسسٹ کیا ان فائنڈنگ ریزنیبل لو کاسٹ ہاؤسنگ. بیکاز سارے جو قانون آتے ہیں وہ ڈیموکریٹک نہیں ہے، فیئر نہیں ہے. ایک عام آدمی کے لیے جو بھی قانون آیا ہے وہ ایک مخصوص طبقے کے لیے آیا ہے، مخصوص علاقے کے لیے آیا ہے، اور جہاں سے ان لوگوں کو ایک خاص کہتے ہیں نا ایک خاص گروپ کو فائدہ ہوا ہے. SBCA کی جو اوورسی کمیٹی ہے، آج اس کی پہلی میٹنگ تھی، اس پہ اندر شہری بھی نوٹیفائی ہوا ہے، 20 سال کے بعد آئی ہے. تو یہ 20 سال کا جو گیپ ہوا ہے، جب یہ قانونی سیکشن 4A آف دی SBCO 1979 کی ایک لیگل ریکوائرمنٹ ہے، وہ کیوں نہیں ہوئی؟ جب آپ یہ اس طرح کی میٹنگز کال کرتی ہیں اور کرتی ہیں، آپ کو چاہیے آپ کی پارلیمنٹری اسٹینڈنگ کمیٹی آن لوکل گورنمنٹ کو، آپ ان کے جو 10 یا 14 ممبرز ہیں آپ ان کو بلائیں، آپ اپنے پارلیمنٹیرینز کو بلائیں، اور آپ وقفاً بیکاز دیکھیں اس وقت جو ہم سب بات کر رہے ہیں آج کل، اتنی یہ میٹنگز ہو رہی ہیں، ویبینر اور زوم پہ وقفاً ہر جگہ کوئی کر رہا ہے، آپ اپنے لیجسلیٹرز کو شامل کریں اور ان کو پیش کریں اور ان کو ایجوکیٹ کریں کہ بھی آپ لوگ جو لیجسلیشن ہے اس کے اندر کوئی امینڈمنٹ لائیں، آپ اپنی ایگزسٹنگ لیجسلیشن کو اپ گریڈ کریں، آپ چیزیں دیکھیں. جب تک آپ لیجسلیشن کو نہیں ایگزامن کریں گے آپ کا شہر تباہ ہوتا رہے گا. اور یہ لیجسلیٹرز ہمارے بے لگام جو ہیں وہ اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں، دے آر ناٹ، وہ آتے ہیں ٹی وی پہ تھوڑی دیر شور مور کرتے ہیں، دیٹس اٹ. بٹ the law that is criminalizing and has criminalized our environment is on the statute books. اس کو کون ایگزامن کر رہا ہے؟ آپ کی دکانداری، آپ کی جو اربن کامرس ہے ساری، وہ تو آپ کے وہ کہتے ہیں نا ان لافلی انلیگلی نیڈ بیسس کے اوپر وہ شہر کے ہر کونے اور ہر جگہ پہ ہو گئی ہے. اور اس اربن گورننس کا پریشر ایسا ہے کہ اس نے آپ کے علاقوں کو، خواہ وہ مڈل انکم، لو انکم اور آپ کے ایکسٹینڈڈ جو آؤٹسکرٹس ہیں شہر کے، اس کو اس نے کیپچر کر لیا ہے، اور وہ ان ریگولیٹڈ بڑھتا جا رہا ہے. اگر آپ کسی بلڈر سے بات کریں، کسی آرگنائزیشن سے بات کریں، they are catering to urban commerce. They are not catering کہ میرے اور آپ کے رہنے کی جگہ ہوئے. آج ایک ینگ کپل اپنے لیے کوئی گھر لینا چاہے تو اس کے پاس تو پیسے نہیں ہیں، تو وہ کہاں جائے گا؟ وہ پھر کچی آبادی میں جائے گا. کچی آبادی ہم کہتے ہیں، لیکن کیا وہ کچی آبادی تو نہیں ہے، وہ تو لوگوں کے گھر بن جاتے ہیں، ریگولیٹ ہو جاتے ہیں. میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں واقعی کراچی شہر کے اندر جب تک آج آپ مورٹوریم ڈال دیں کچھ نہیں ہوئے گا، جب تک آپ لوگ یہ چیزیں ٹھیک نہیں کریں گے تو شاید یہ جاگ جائیں. کیونکہ ہم لوگ روتے رہتے ہیں، بولتے رہتے ہیں، بٹ بزنس کنٹینیوز ایز یوزول. It's not going to change. Even I am talking to you, but I do know approvals have taken place. Construction is going to go ahead. Somebody is going to need a house. Where are they going to go? I don't see much future for Karachi. I'm sorry. I am very, very disappointed کہ ہم لوگ کہاں جا رہے ہیں. ہم لوگ تھوڑے سے چند لوگ ہیں. You can count on your fingers. We are also aging. Young students ہمارے جو young لوگ ہیں وہ تو ویسے frustrated ہیں. آپ کے لیے کوئی ریکریشن کی جگہ نہیں ہے. آج کل جو دوسرا بز ورڈ ہے اربن فارسٹری، اربن فارسٹری، اربن، ارے بھی فارسٹ کون سا فارسٹ؟ آپ کے پاس نہ میونسپل لیجسلیشن ہے، نہ فیڈرل لیجسلیشن ہے، نہ پروونشل لیجسلیشن ہے آن اینی تھنگ اباؤٹ پلاننگ ٹریز، اباؤٹ یور فلورا اینڈ فونا. کون سا درخت لگے گا؟ آپ نے کون سی اتھارٹی بنا دی؟ کوئی چیز کر دی؟ کچھ نہیں ہے. بس ہم دناتے بے وقوفوں کی طرح 4 درخت یہاں لگا دیں گے، وہ درخت لگا دیں گے. What is the impact? Who's going to maintain it? Who's going to regulate it? جو KMC کے پارکس ڈپارٹمنٹ اور دوسرے وہ کرتے رہتے ہیں جو ان کی مرضی. تو یہ سب ہمیں آپ چیزیں دیکھیں کہ ہم لوگ جا کر رہے ہیں، کر کیا رہے ہیں. جیسے ہمارے سکولز ہیں،
اگر اسکول نہیں ہے, پیلا اسکول نہیں چلا, تو ہم نے وہ ایک اسکول سسٹم اپنا شروع کر دیا. ارے بھائی, وی شوڈ ہیو پکڈ اپ دوز یلو پیلے اسکولز اینڈ میڈ دیم فٹ کہ ہم سب وہیں جا کے پڑھتے. میرا جو گورننس کا ایشو ہے بہت ایکیوٹ ہے, اور میں نہیں سمجھتی کہ میری لائف ٹائم کے اندر یہ ٹھیک ہوگا. I don't think so. I have a very bleak picture of Karachi's future now. I don't think that until, and just pumping in money, what are we pumping money in for? What are we pumping in money in for? جب ہماری کوئی پلاننگ نہیں ہے, ویژن نہیں ہے, اس کو مینج کرنے کے لیے ایک یکجہتی نہیں ہے ہماری پولیٹیکل پارٹیز کے اندر, تو کیسے ہوئے گا؟ وی آر جسٹ پولنگ ایچ ادر. ہمارا ایجنڈا, اس کا ایجنڈا, وہ 4 وہ ایم کیو ایم کے کھڑے ہو جائیں گے, 3 پی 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 کے کھڑے ہو جائیں گے, اب رہ گیا تو پی ٹی آئی. what are they given us? there's no plan. We are just doing firefighting at every aspect of our city, and it's not going to get us anywhere. Okay, thank you so much, Amar Ali bhai. آپ جو ہیں بہت تجربے سے بات کر رہی ہیں. انہوں نے 28 ایئرز جو ہیں 28 سال جو ہیں شہری میں دیے ہیں ایز اے سینئر والنٹیئر ایگزیکٹو ممبر, اور کافی لیجسلیشن بھی کیا ہے, پبلک ایڈوکیسی بھی کی ہے, مختلف لیولز پہ انہوں نے کام کیا ہے. اس کے بعد یہ ہمیں بات کہہ رہی ہیں. فرحان, are you there? پلیز آپ آ سکتے ہیں. اب میں آپ کو دعوت دینا چاہوں گی پلیز کہ آپ اپنی رائے کا اظہار کیجئے. کچھ جو ہماری آراء تھی اس پہ بھی اگر آپ کچھ روشنی ڈالیں کہ آپ کے کیا تاثرات ہیں. ہاں, میں تھینک یو سمیتا. میں آپ کا جو پلاننگ کے اوپر جو آپ نے مینشن کیا تھا, تو آئی ول کم ٹو دیٹ. بٹ بفور دیٹ واٹ آئی ووڈ لائک ٹو سے از کہ انفارچونیٹلی ناٹ جسٹ ان کراچی بٹ جنرلی ان پاکستان, ہماری جو ایک فوکس ہوتا ہے ہمارا, وہ پروجیکٹس کے اوپر ہوتا ہے. بات شروع ہوتی ہے پروجیکٹس سے اور بات ختم ہوتی ہے پروجیکٹس سے, وداؤٹ اینی پری اسکرپٹ اور پوسٹ اسکرپٹ اٹیچڈ ٹو اٹ. Our projects are never part of a larger visioning and planning and strategic exercise. اور جس کی وجہ سے یہ سارے projects fail ہو. They don't provide the outcomes that are desired. اگر آپ ایک proper planning کا process دیکھیں تو starts with a visioning process. اگر ہم شہر کے بارے میں بات کر رہے ہیں تو ایک city vision develop کرنا ہوتا ہے جس کے اندر سارے critical stakeholders involved. اس کے بعد پھر آپ کی پلاننگ اور اسٹریٹجی اور گول سیٹ ہوتے ہیں, اور اس کے حساب سے آپ دیکھتے ہیں کہ فائنینسنگ کہاں ہے, ہیومن ریسورس کہاں ہے, ٹیکنالوجی کہاں ضرورت ہے, اینڈ یو ٹرائی ٹو پلگ ان دا گیپس اینڈ آل. اور بالکل اینڈ میں جا کے پروجیکٹ آتا ہے. تو ہمارے ہاں بیکاز دا پروجیکٹ ڈزنٹ ہیو اینی آرگینک لنک ٹو اینی ویژننگ اور پلاننگ, اٹ فیلس. اور اس لیے واٹ از امپورٹنٹ رائٹ ناؤ آئی تھنک فار کراچی از کہ دیکھیں کراچی کو اگر ہم اس وقت سمجھنے کی کوشش کریں ڈیولپمنٹ پروفائل کو کراچی کے, تو اٹ از اے پروفائل آف اٹر انیکوٹی. اس وقت میجورٹی آف دی پاپولیشن جو ہے اٹ ڈزنٹ ہیو اینی سے ان دا پلاننگ پروسیس, اٹ ڈزنٹ ہیو اینی سے ان دی مینجمنٹ اینڈ ڈیولپمنٹ پروسیس آف دی سٹی. اور جو شہر ہے وہ چند لوگوں کے لیے, جیسے امبر نے مینشن کیا کہ صرف چند لوگوں کے انٹرسٹ کو سرو کر رہا ہے. سو نتھنگ ول ورک. آپ جتنے بھی پروجیکٹس کی بات کر لیں, آپ کے ACR کی بات کر لیں, آپ کے K4 کی بات کر لیں, آپ BRT کی بات کر لیں, جتنے پروجیکٹس آر یو نیم اٹ, نتھنگ از گوئنگ ٹو ورک in this twisted political economy and public policy space, کہ جس کے اندر few are benefiting at the cost of many. So سب سے پہلے تو اس پروجیکٹ میں, اس شہر کے لیے ہمیں ایک ویژننگ کی ضرورت ہے جس میں ہم اپنے سارے اسٹیک ہولڈرس کو انوالو کریں اور ان کے نیڈس کو, ان کی ایسپریشنس کو سمجھنے کی کوشش کریں. And that can only happen if a political consensus is evolved between the key decision makers in the city. اب یہ ہے کہ, اور کہنے کو لگتا ہے یہ بڑا مشکل ہے, لیکن یہ کہ اس کے بغیر, میں وہی بات امبر کا میں تھوڑا سا پیسمزم کو شیئر کروں گا کہ nothing is really going to happen. We keep going from worse to worse. اس وقت جو یہ شہر ہے ہمارا, اس کے اندر جتنے بھی ہمارے کرٹیکل سیوک ایجنسیز ہیں, چاہے وہ KMC ہے یا KDA ہے, واٹر بورڈ ہے, بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی ہے, سالڈ ویسٹ ہے, جتنے بھی آپ نیم کرتے ہیں, they are just providing a space for political conflict and contestation for all the critical stakeholders. پچھلے 40 سال سے یہ چل رہا ہے. ایک پارٹی آتی ہے, وہ دوسرے کو دھکا باہر دیتی ہے, دوسری آتی ہے, وہ تیسرے کو دھکا باہر دیتی ہے. اینڈ واٹ ہیز ہیپنڈ از ان دس ہول پروسیس, جتنے بھی ہمارے ادارے ہیں, دے ہیو گون ٹوٹلی بینکرپٹ. یا تو ان کے اندر ٹیکنیکل مینیجریل کیپیسٹی بالکل ختم ہو چکی ہے,
اور دوسرا اس سے بھی زیادہ جو ایک پرابلم کریٹ ہوا ہے پچھلے 10 سال میں کہ ان اپروپریٹ مینڈیٹس کے ساتھ یہ فنکشن کر رہے ہیں. جو کام کسی کا ہونا چاہیے وہ کہیں اور پہ, جو کس کا ہونا چاہیے وہ کہیں اور پہ. سو اگر آپ کچھ پروجیکٹس لے کر بھی آتی ہیں تو یہ ادارے دے ڈونٹ ہیو اینی کیپیسٹی ٹو ڈیلیور. اٹس لائک ٹیکنگ اے ڈیڈ ہارس. سو میں ٹھیک ہے امیڈیٹ ان لوگوں کو ریلیف دینا ہے, پانی, بجلی, گیس وغیرہ, مگر یہ ہے کہ لانگ ٹرم اگر آپ کو شہر کے لیے کوئی بھی امید رکھنی ہے تو یو نیڈ ٹو اسٹارٹ ڈیولپنگ اے پولیٹیکل کنسنسس. جتنے بھی اس وقت کریٹیکل اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ کسی طرح جو ہے وہ اپنے پیٹی انٹرسٹ کو ایک طرف رکھیں اور اس شہر کے بارے میں سوچیں. وی نیڈ اے ٹوٹلی نیو گورننس فریم ورک فار دس سٹی, ٹوٹلی نیو بلو پرنٹ جس کی ہم بات کریں اور جس کے اندر ہم اس شہر کو سمجھنے کی اور اس شہر کو سلجھانے کی کوشش کریں یہاں کی پرابلمس کی. پلاننگ کی جہاں تک بات ہے تو پلاننگ میں ماسٹر پلاننگ, دیکھیں پلاننگ امپورٹنٹ ہے اور انفارچونیٹلی یہ شہر ایسا نہیں ہے کہ اس کے لیے پلان نہیں ہوا. اٹ ہیز بین این ایکسٹینسولی پلان فار سٹی, بٹ کوئی پلان سینکشن نہیں ہوا. ماسٹر پلانس کی اگر بات کریں کوئی بھی کراچی کی ہسٹری میں ماسٹر پلان سینکشن نہیں ہوا. اس کے علاوہ جتنے بھی سیکٹورل پلانس ہیں وہ بھی سارے شہرس میں پڑے ہوئے ہیں. تو ایک تو یہ کہ ہمیں پلاننگ کو ریتھنک کرنا ہے کہ ہم پلاننگ کہتے کس کو ہیں. جہاں تک وہ والا ماسٹر پلاننگ کا ایک انڈرسٹینڈنگ کہ جو کہ ہوا کرتی تھی ان دی پوسٹ ماڈرنسٹ پیریڈ, کہ جس کے اندر وہ بڑے بڑے ایکسپرٹس آتے تھے اور وہ اپنی بلڈنگوں میں بیٹھ جاتے تھے ڈفرینٹ کمروں میں, ایک میں سالڈ ویسٹ والا بیٹھا ہے, ایک میں ہاؤسنگ والا بیٹھا ہے, ایک میں ٹرانسپورٹیشن والا بیٹھا ہے, اور ہر ایک نے اپنی رپورٹ بنا دی. وہ رپورٹ جو ہے وہ ملا کے ایک جو ہے وہ ماسٹر پلان کریٹ کر دیا گیا جس کے اندر کوئی پبلک پارٹیسپیشن نہیں ہے, جیسے یو سیڈ ان یور پریزنٹیشن, جس کے اندر ایون ود ان دی ایکٹرز دیٹ آر ڈیولپنگ دیٹ پلان ان کے اندر بھی کوئی نہیں ہے. اب پلاننگ بالکل چینج ہوتی ہے. وی آر ناؤ ان very different paradigm of urban planning now. Now we are visioning, conceptualizing, managing, designing cities in a very different way. Planning strategic ہو چکی ہے. اگر ہم سسٹینیبل سٹی اور اسمارٹ سٹی جو فیوچر کی اس کی بات کریں تو ایٹ دا کور آف دیٹ پلاننگ ایکسرسائز از اے اسمارٹ سسٹینیبل نیبرہڈ. ہم محلے کے لیول پر پلاننگ کو لے آئیں اتنے مائکرو لیول پہ, تاکہ ہم اس پلاننگ کو جو ہے وہ انکلوسیو اور پارٹیسپیٹری بنا سکیں. اب وہ ٹاپ ہیوی ٹائپ کی پلاننگ نہیں ہو رہی ہے کہیں بھی اچھے شہروں میں. تو ہمیں پلاننگ کو بھی ریتھنک کرنا ہے, کس طرح ہم اسٹریٹجک پلاننگ کریں, کس طرح ہم اس شہر کو ڈی سینٹرلائز کریں. یہ شہر آلریڈی ڈی سینٹرلائز ہے بٹ ان آل دا رانگ ویز. جتنے بھی ہمارے لینڈ اوننگ ایجنسیز یا سروس پرووائڈنگ ایجنسیز ہیں ان کے درمیان ڈفرینٹ جورسڈکشنز میں کوئی کلیبریشن نہیں ہے, کوئی ہارمنی نہیں. وی نیڈ ٹو ہیو دیٹ کائنڈ آف ڈی سینٹرلائزیشن ان اے ویری پراپر مینر. اور آخری بات جو میں کروں گا وہ یہ کہ اس شہر میں ڈفرینٹ کسی اوور اے پیریڈ آف ٹائم جب سے یہ گورنمنٹ کی سروسز ختم ہونا شروع ہوئی ہیں, ان کے ریٹ نے ڈکلائن کرنا شروع کیا, انفارمل سیکٹر آ گیا, بہت سی سروسز انفارمل سیکٹر میں جا رہی ہیں. اس کو آپ کس طرح جکسٹپوز کریں گے سارے پلاننگ پروسیس میں. جیسے امبر نے کہا نان ریگولیٹڈ ہے, اور نان ریگولیٹڈ بھی ہے اور نان ڈاکیومنٹڈ بھی ہے. سو اس وقت اس شہر میں یہ سی سمیتا ایوری بڈی از آن اٹس اون. یہ شہر جو ہے وہ ایوری بڈی آن اٹس اون. اٹس ناٹ اے ڈاکیومنٹڈ سٹی, اٹس ناٹ اے ریگولیٹڈ سٹی. اور جس کے اندر ریگولیشن, اس کے اندر جو مینجمنٹ کے پروسیسز ہیں وہ بھی دے آر آل اوور دا پلیس. سو وی نیڈ ٹو فرسٹ ٹرائی ٹو knit دس ہول سٹی ٹوگیدر ان سم کائنڈ آف اے ویژن دیٹ از اے شیئرڈ ویژن بائی آل دا کریٹیکل اسٹیک ہولڈرز, اور پھر اس کے بعد اپنے پروسیس کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں. سو وی نیڈ اے ٹوٹل ری تھنکنگ. Okay, thank you. A very senior urban planner, very experienced and with local and international experience. فرحان صاحب, آپ کیا کہیں گے کہ جو آپ نے کچھ ابھی ریسنٹ پروجیکٹس پہ نیپ وغیرہ پہ آپ کام کر رہے تھے, اس میں جیسے یہ اربن ڈیزائن کے اسکیل پہ آپ کام کر رہے تھے, اس میں آپ کو بھی دشواریاں نظر آئیں بیکاز آف دی, یا اس میں کچھ سکسیسز وغیرہ ہوئے کہ آپ نے جو اس پہ کام کیا, تھوڑا سا شیئر کیجیے. مکسڈ اسٹوری ہے سمیتا. آئی مین بہت پرابلمس ہوئی اس پروجیکٹ کے اندر, وہی پرابلم انٹر ڈپارٹمنٹل کہ جب آپ آئی مین جیسے ابھی ہم نے ایک ورک شاپ کیا تھا, اس کے اندر طارق جو سینئر اربن پلانر اس پروجیکٹ میں کنیپ کے, تو ہی کیم اینڈ ہی میڈ اے پریزنٹیشن اینڈ ہی سیڈ کہ ہم ایک پروجیکٹ ڈیولپ کرنا چاہ رہے تھے واکیبلٹی کو پروموٹ کرنے کے لیے, اور وہ انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کا پروجیکٹ بن گیا کہ جہاں زمین کھودو وہاں کہیں سے گیس کی پائپ لائن نکل رہی ہے, کہیں سے پانی کی نکل رہی ہے, میپنگ کوئی ہے نہیں, اور پھر اس کے بعد وہ انٹر ڈپارٹمنٹل کیوس. تو وہ آئی تھنک کہ اس کے اندر بہت لرننگ ہے کہ ہاؤ ڈسجوائنٹڈ دا سٹی از, ہاؤ مچ دیر از ایک پیج پہ کوئی بھی نہیں ہے. سو وہ انٹر ڈپارٹمنٹل ایشوز بہت ہوئے جس کی وجہ سے ڈیلے ہوا پروجیکٹ کافی. لیکن یہ ہے کہ سکسیس اسٹوریز بھی ہیں, جیسے فائنلی ایک پیڈسٹرین اسکوائر کراچی کی
हिस्ट्री का एक पहला जिसको आप कहते हैं डेवलप डिज़ाइन पेडेस्ट्रियन डिस्ट्रिक्ट क्रिएट हुआ है पीपल स्क्वायर के नाम से, और नेक्स्ट स्टेजेस में जो है वो सदर के अंदर और पिलियारी और क्या कहते हैं कुरंगी के अंदर, सॉरी मलीर और कुरंगी के अंदर और प्रोजेक्ट्स भी प्लान्ड हैं. सो आई थिंक लर्निंग है एंड उस लर्निंग मगर वही बात है कि ये एक आइसोलेशन में एक प्रोजेक्ट हुआ है और इस लर्निंग को अगर हम किसी तरह ट्रांसफॉर्म कर सकें पॉलिसी मेकिंग में, पब्लिक पॉलिसी का पार्ट बना सकें कि इसके अंदर जो जो चीज़ें लर्निंग हुई हैं और सक्सेस स्टोरीज हुई हैं तो फ़ायदा होगा लॉन्ग टर्म. वरना तो ये है कि वही इस 4 साल के ड्यूरेशन में जो भी काम होगा वहीं पे रह जाएगा. राइट, बहुत शुक्रिया. तो ये आप प्लीज शेयर कीजिएगा आप लोगों की तजावीज़, ये वाली भी हम अपनी रिपोर्ट में शामिल करें अगर, कि क्या पॉजिटिव लर्निंग्स थी. और फरहान, आपके ख्याल में जो आप कह रहे हैं ट्रांसपेरेंसी नहीं है इदारों में और भी मसाइल हैं, कुछ मिसमैनेजमेंट की चीजें हैं, कुछ अपग्रेड नहीं हुए हुए डिपार्टमेंट्स मैनेजरियल लेवल पे, तो क्या ये जो नई टेक्नोलॉजीज हमारे पास आ गई हैं, डिजिटलाइजेशन की बात हो रही है कि उससे चीजें जो है स्ट्रीमलाइन भी होती हैं, बहुत सारी ट्रांसपेरेंसी भी आ सकती है अगर आप अपने पब्लिक सेक्टर के कामों को आप डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे रख दें, सिटीजन्स को, ऑडिटर्स को, हर एक के सामने क्लियर रिकॉर्ड्स हों, और कुछ मैनेजमेंट, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट लेवल की भी सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करें, या कुछ इस टाइप के, और नए प्रोफेशनल्स जो हैं जो इन टेक्नोलॉजी से वाकिफ हैं, अगर उनको इन्वॉल्व किया जाए, तो डू यू थिंक देयर माइट बी सम सेविंग ग्रेस टू दैट, कुछ इम्प्रूवमेंट आ सके? आई मीन डेफिनेटली डिजिटाइजेशन से ट्रांसपेरेंसी तो क्रिएट होगी, बट वही बात है कि एक तो ये है कि वो डेटा रिवील होता नहीं है, उसके अंदर बहुत रोड ब्लॉक्स हैं प्रॉपर डिजिटाइजेशन में इस तरह के डेटा के, क्योंकि ज़ाहिर है जितना आप उसको इस तरह करेंगे डिजिटाइज, ज़ाहिर है सबको पता चलना शुरू होगा और फिर प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगी. सो एक तो ये है कि इतनी कॉपरेशन होती नहीं है इदारों की तरफ से डेटा को इस तरह ओपन करने की, और दूसरा ये है कि देखें अभी एक चीज़ ये है कि यस वी टॉक अ लॉट अबाउट कि भाई लोगों के पास इंफॉर्मेशन का एक्सेस होना चाहिए और ये एवरीथिंग, बट वही बात है कि जब आप फिर उन इश्यूज़ को उन गवर्नमेंट में लेके जाएंगे कि भाई आप ये मसला आप हल करो, ये मसला आप हल करो, तो वो जो एक चीज़ है ना, वो जो मैं फील करता हूँ कि अब गवर्नमेंट में कैपेसिटीज भी ख़त्म हो. एक तो पहले ये है कि चलो आप कहें कि वो करना नहीं चाह रहे, बाय डिज़ाइन है कि नहीं करना चाह रहे, बट अब तो ये है कि बाय डिफ़ॉल्ट वो कैपेसिटीज खत्म हो रही है कि अगर आप कहें कि भाई इस तरह अपने आप को एफिशिएंट बना लो, इस तरह सर्विसेज को अच्छा कर लो, तो वो कैपेसिटीज भी खत्म हो रही है. इस वक्त तो जो हालात हैं हमारे इदारों के, आप चाहे TMC देख लें और जितने भी इदारे देख लें, मेरे को कभी भी समझ में नहीं आता कि शहर चल किस तरह रहा है. सो एंड डे टू डे हमें इसमें डिटेरिएशन नज़र आ रहा है जितनी भी हम सर्विसेज को देखते हैं. सो आई थिंक कि इस वक्त को एक रेडिकल सर्जरी की ज़रूरत है. कॉस्मेटिक इफेक्ट से कोई काम होगा नहीं, बट वही $1 बिलियन क्वेश्चन है कि वो रेडिकल सर्जरी करेगा. राइट, शुक्रिया. और पॉलिटिकल विल की बात की है फरहान अनवर साहब ने, और कुछ हद तक अंबर अली भाई ने भी ये बात की है कि वी नीड सम रेडिकल चेंज. तो जुबैर अबरो साहब हमारे नेक्स्ट मेहमान हैं, इनको मैं दावत देना चाहूँगी. जुबैर साहब जो हैं वो एक एनवायरमेंटल लॉयर कहते हैं अपने आप को, और बहुत इंटरेस्टिंग केसेस कर रहे हैं जो कि माहौलियात के हवाले से उस पर जोर है. तो जुबैर साहब प्लीज आप अपने तासुरात का इजहार कीजिए. थैंक यू अनीता. अस्सलाम वालेकुम. मेरे ख्याल में जो सबसे अहम इशू जो मुझे नज़र आ रहा है, आज भी नज़र आ रहा है, कि हमें, आपको और कराची के आम लोगों को गवर्नमेंट, स्टेट, मेन स्टेक होल्डर मानने को तैयार ही नहीं है. कि जिसका मिसाल आज कमिश्नर साहब नहीं है, आज एडमिनिस्ट्रेटर साहब नहीं है, क्योंकि वो समझते ही नहीं है कि एक आम शहरी या एक आम एक्सपर्ट से जो है उनका ओपिनियन भी लेना चाहिए और उनको भी एज ए स्टेक होल्डर माना जाए. ये जो अप्रोच है कि जो हम कर रहे हैं वही सही है और उसमें किसी की राय सुनने मानने की ज़रूरत ही नहीं है. इसी वजह से जो भी आज जिस सिचुएशन में है वो उसका मेन रीज़न एक ये भी है. कानून की बात की जाए तो मैं अगर सिर्फ कन्फाइन करूं एनवायरनमेंट लॉ पर, एनवायरनमेंट लॉ 2014 में 18th अमेंडमेंट के बाद सिंध गवर्नमेंट ने अपना अलग से प्रोविंशियल लॉ बना.
वैसे तो ये जो 97 का फेडरल लॉ था तकरीबन वही है। दो मेन चीज़ें, मेजर चेंजेस जो इसके अंदर थी, एक थी सेक्शन 18 में इन्होंने SEA स्ट्रेटेजिक एनवायरमेंटल असेसमेंट जो है, और सेकंड था पब्लिक पार्टिसिपेशन जो इन्होंने सेक्शन 31-32 के अंदर जो है। अच्छा, मज़े की बात, ये दोनों सेक्शंस ऐसे हैं कि बन तो गए और उस वक्त बड़ा सिंध गवर्नमेंट की तरफ से कि जी ये हमने बड़ा एक कमाल कर दिया है एनवायरनमेंट लॉ के अंदर, बाकी किसी भी प्रोविंस के अंदर नहीं है इस तरह का। हमने SEA फर्स्ट टाइम पाकिस्तान में एनवायरनमेंट लॉ के लिए जो है वो इंट्रोड्यूस कराई है। तो अब जो भी एनवायरनमेंट से रिलेटेड पॉलिसी होगी, जो भी लेजिस्लेशन होगी, उन सब का पहले एक जो है SEA होगा, देन फिर उसका अप्रूवल या उसकी इनेक्टमेंट होगी। पर आज दिन तक सवाए थर में एक SEA हुई, उसके अलावा आज दिन तक कोई एक भी SEA नहीं हुई। सेक्शन 32 पब्लिक पार्टिसिपेशन का जो भी अगर सीपा को कोई ऑब्जेक्शन भेजे, लॉ के अंदर सीपा को उनको उसका रिप्लाई देना है, उनको इन्फॉर्म करना है कि उनके ऑब्जेक्शंस पे क्या सीपा ने फाइंडिंग ली, क्या एक्शंस लिए। आज दिन तक किसी को नहीं बताते, आज दिन तक उस पर कंप्लाइंस नहीं करते। बाकी जो IEEE EIA जिस तरह मिस अंबर अली भाई ने कहा, वो उसका तो जो हाल है वो आप समझें कि बस एक दुकान है। अब उस दुकान में कोई भी जाके सीपा के अंदर किसी तरह का भी अप्रूवल ले सकता है। जिस तरह मिस अंबर अली भाई ने बात की हाई डेंसिटी जोन्स की, हाई डेंसिटी जोन्स के अंदर मैंडेटरी है कि जो भी हाई डेंसिटी जोन का जिसका भी होगा उसे EIA कराना पड़ेगा। पर नंबर ऑफ बिल्डिंग्स हैं, मैं आपको कई ऐसी बिल्डिंग्स आपको जो 54 फ्लोर्स की बिल्डिंग्स हैं, उन्होंने इवन IEEE भी नहीं कराया। क्या अप्रूवल लिया है, किस तरह बन रही हैं, कोई उन पे कुछ अमल करने वाला नहीं, कोई उनसे पूछने वाला नहीं। जिस तरह फरहान साहब ने कहा कि डिजिटलाइजेशन और जो आपने पॉइंट आउट किया, मैंने एक एनवायरनमेंट ट्राइब्यूनल में केस फाइल किया कि जो सीपा IEEE EIA के अप्रूवल्स देता है, वो कानून के तहत इन्होंने एक रजिस्टर्स मेंटेन करने हैं जो पब्लिक डॉक्यूमेंट होंगी। पब्लिक डॉक्यूमेंट उनको पब्लिक किसी वक्त भी उनको एक्सेस कर सकती है। ट्राइब्यूनल ने ऑर्डर किया, उन्होंने कुछ रिकॉर्ड दिया जो पहले मेंटेन नहीं कर रहे थे, पर जैसा जैसा रिकॉर्ड किया, जो बाद में शेरी ने अपनी वेबसाइट पे भी अपलोड किया काफ़ी अरसे तक कि कितनी 2014 से 2016 तक कितने इन्होंने अप्रूवल्स दिए हैं। वो बाद में ट्राइब्यूनल का ऑर्डर था कि सीपा अपनी वेबसाइट के अंदर जितने भी अप्रूवल्स हैं वो अपलोड करती रहेगी। तकरीबन 2 साल हो गए हैं पर सीपा अपलोड नहीं करता। अब उसके लिए फिर ट्राइब्यूनल में जाकर जो है कि जो इवन कोर्ट्स के ऑर्डर हों वो भी मानने को तैयार नहीं है। और फिर अच्छा, इस तरह के कई ऐसे छोटे छोटे इश्यूज, हम उनको पता है कि इश्यूज जिस तरह में अंबर अली भाई कहेंगे, इतने सारे इश्यूज हैं। आप कोई भी बिल्डिंग प्लान ले लें, आप कोई भी प्रोजेक्ट ले लें, उस सब के अंदर इश्यूज हैं। मैं आप बाकी जितने भी कंसर्न सिटीजन्स हैं, वो बहरहाल सबकी कुछ लिमिटेशंस हैं। हम कुछ प्रोजेक्ट्स को तो चैलेंज कर सकते हैं, पर इन्होंने अब जो ये शुरू कर दिया है, एक तो होती है कि जी इनएबिलिटी के में वो एबिलिटी ना हो कि इन चीज़ों को कर सकें। यहाँ जो सिंध गवर्नमेंट का रवैया है वो अनविलिंगनेस का है, वो करना ही नहीं चाहते। वो जानबूझकर इवन जो चीज़ कर भी सकते हो पर नहीं करते। वाटर कमीशन का मिसाल सामने है, वाटर कमीशन की रिकमेंडेशन मौजूद हैं, आज दिन तक उन्होंने अमल नहीं किया। वो कई ऐसी चीज़ें हैं जो बड़े आसानी से हो सकती हैं पर अमल नहीं होता। आपको इस वक्त जो चीज़ की इमीडिएट ज़रूरत है कि आपको बहरहाल कराची की कोई ना कोई तो लिमिट आपको मुकर्रर करनी होगी। आपकी ये नहीं है बाउंड्री कि आप कराची का एक वक्त तक, आज से 20 साल पहले तक था कि जी सोराब गोड जो है आपका एक लिमिट है और उसके बाद जो, अब तो आपने नूरियाबाद तक बढ़ा दिया है। अच्छा, और जिस तरह आपने बढ़ाया है वो आप देखें कि
DHA फेज 9, अब DHA फेज 9 कराची तो नहीं है, आप उसे DHA नूरियाबाद कह सकते हैं, DHA जामशोरो कह सकते हैं, कुछ भी कहें। अब सिर्फ आप इसलिए उसे कराची का नाम दें कि वहाँ प्रॉपर्टी कराची का नाम होने की वजह से महंगी सेल होगी, पर उसका इफेक्ट क्या है कि जब आप उसे कराची का नाम देते हैं तो फिर आप कहते हैं कि जी उसे पानी कहाँ से मिलेगा, उसे पानी K4 से मिलेगा जो कराची के हिस्से का पानी है। इसी तरह ही अब आप अगर हाईवे पर देखें, DHA फेज 9 आपने बना दिया, फेज 9 के बाद आपकी सीमेंट फैक्ट्री है, सीमेंट फैक्ट्री के बाद आपकी फिर एक रेजिडेंशियल हाउसिंग है, देन फिर ASF है, ये सब आपको, सबका नाम क्या जी, कराची की स्कीम्स है। तो इस तरह अगर आप हर तरफ इस तरह शहर को बढ़ाते जाएंगे तो जाहिर बात है आपके ये सब इश्यूज होते रहेंगे और बार बार होते रहेंगे। तो इन सब के लिए ज़रूरी है कि जो मौजूदा कानून हैं, जितने भी कवानीन हैं, जिस तरह मिस अंबर अली भाई ने कहा कि इवन कानून के अंदर काफ़ी सारी ऐसी सारी लकुनाज हैं जिनको सही करने की ज़रूरत है। अच्छा, वो इसलिए भी हैं लकुनाज के हम एनवायरनमेंट लॉ हो, डिज़ास्टर मैनेजमेंट लॉ हो, आपका मास्टर प्लान हो, इस तरह की जितनी भी लेजिस्लेशन होती है, इस तरह के जितने भी प्लान होते हैं, उसमें मेन टारगेट जो है वो हमारा होता है कि जी हम डोनर्स या लोन लेंडिंग एजेंसी से हम उन पे फर्दर लोन्स लेंगे या फर्दर प्रोजेक्ट्स लेंगे। वो आपकी ग्राउंड रियलिटीज़ को रिफ्लेक्ट नहीं कर रहे होते। उसमें पर्पज़ ये होता है, आपने जिस तरह मैंने कहा एनवायरनमेंट लॉ के अंदर SEA आपने जो है ना इंसर्ट कर दिया। अब SEA बड़ा सुनने में कि जी बड़ा एक प्रोएक्टिव अप्रोच लगती है कि जी SEA होगी। अब उस SEA पे आप हो सकता है कि वर्ल्ड बैंक से आप ADB से या किसी और डोनर एजेंसी से कुछ प्रोजेक्ट्स तो ले जाएं, पर SEA आप यहाँ कर सकते हैं या नहीं कर सकते, उस पे ना तो कोई पहले कोई उस पर असेसमेंट हुई, ना उस पर कोई डिस्कशन हुई, बस आपने एक सेक्शन जो है वो इंसर्ट कर दिया। वो एक सेक्शन इस तरह का है जिस पे अमल हो ही नहीं सकता। अब जब एक सेक्शन पे अमल नहीं हो सकता तो दैट मीन्स के बाकी सेक्शंस पे भी लोगों को एक उससे ही उम्मीद मिलती है कि जी ठीक है, SEA के बगैर भी हो गया तो EIA के बगैर भी करके देखते हैं, और फिर EIA के बगैर भी हो जाता है। तो इस तरह के जब आप लॉज बनाएंगे जो आपकी ग्राउंड रियलिटीज को रिप्रेजेंट नहीं करेंगे, तो ये सारे इश्यूज आपके बार बार होंगे, होते रहेंगे। पर सिर्फ उम्मीद ये है कि मेरे जैसे, आप जैसे, और इनफैक्ट जो इन रिसेंट डिजास्टर के बाद जिस तरह लोगों ने, बाकी जो भी सिटीजन्स हैं, जिस तरह उन्होंने अपने कंसर्न शो किए हैं, जिस तरह वो सामने आए हैं, अब सबको एक है कि हमें इसमें, हम मेजर स्टेक होल्डर्स हैं और हमें इसमें डिसीजन मेकिंग में शामिल होना पड़ेगा। और वो फिर हम, ज़रूरी नहीं है कि उसके लिए हमें कोई गवर्नमेंट से एक्सेप्टेंस चाहिए। हमारे पास और भी कई बायो मीडियाज़ हैं, हम जिनके थ्रू अपने जो भी कंसर्न्स हैं, अपने जो भी राइट्स हैं, उनको यूज़ करके हमें ये मनाना पड़ेगा कि जी हमारी जो भी चीज़ें आपने करनी हैं वो हमारे लिए करनी है। तो ये सारी चीज़ें बहरहाल एक उम्मीद है, और मैं अभी भी उम्मीद करता हूँ कि चीज़ें बेहतर होंगी, और हम सबको उसके लिए कोशिश जारी रखना चाहिए। ओके जी, बहुत शुक्रिया ज़ुबैर अब्दुल साहब ने पूरा अपना एनवायरमेंटल लॉ के पॉइंट ऑफ व्यू से प्रॉब्लम्स एक्सप्लेन की। अ लॉट ऑफ सिमिलैरिटीज जो जिन चीज़ों की निशानदेही कर चुके थे पिछले स्पीकर्स, उनकी भी बात की, लेकिन काफ़ी इन्होंने अच्छे कुछ पॉइंट्स बताए। अच्छा ज़ुबैर साहब, आपने बात की है SEA की, कि सिंध का जो माहौलियाती कानून है उसमें स्ट्रेटेजिक एनवायरमेंटल असेसमेंट, इज दैट करेक्ट? उसी की आप बात कर रहे हैं ना, राइट? SEA जो होता है, इसको स्ट्रेटेजिक इम्पैक्ट असेसमेंट भी पहले SIA भी कहा करते थे कि आप बहुत बड़े रकबे पे प्रोजेक्ट बेसिस पे, जैसे EIA होता है एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट, वो अगर आप एक बड़े रकबे पे करें बिफोर इवन डिजाइनिंग अ प्रोजेक्ट, उसी की आप बात कर रहे हैं गालिबन, कि आप प्रोजेक्ट डिजाइन से पहले एक बड़ा रीजन ले लें। ये SIA और SEA वगैरह जो है ये पूरे कंट्री के लेवल पे भी अप्लाई हो सकते हैं, कि पहले आप एक जायजा लें, एक तज्जिया करें अपने मुल्क का, एक बड़े रीजन का,
اور پھر آپ ڈیسائیڈ کریں کہ اس میں کون سی ڈیولپمنٹس، کون سی جو ہے ترقیاتی منصوبے جو ہے وہ موضوع رہیں گے اور ماحول کو بھی خراب نہیں کریں گے اور لوکل کمیونٹیز اور ہیریٹیج کو بھی خراب نہیں کریں گے، اور پھر آپ اپنے منصوبے بنائیں. از دیٹ کریکٹ زبیر صاحب؟ آپ اسی کی بات کر رہے ہیں؟ جی بالکل بالکل. اس میں تو بلکہ ڈیفینیشن اسے تو اور بھی وائڈر کیا گیا ہے. اس کے اندر نہ پروجیکٹس بلکہ اس میں تو جو پروونشل گورنمنٹ کی لیجسلیشن ہے، جو پالیسیز ہیں، آپ کو ان کی بھی ایس ای اے کرنی ہے. اب میں صرف ایک چیز اور، ایس ای اے کا ریسنٹلی سندھ وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ نے اپنا 2020 نیا ایک بنایا ہے. اس کی سیکشن 18 انوائرمنٹ کے تحت پہلے تو ایس ای اے ہونی چاہیے تھی، پر نہیں ہوئی، اور بغیر ایس ای اے کے نیا لا بنایا گیا جس میں عام شہریوں سے نہ تو کچھ پوچھا گیا، نہ ان کے ساتھ ڈرافٹ شیئر کیا گیا، اور ایک لا بن گیا. اچھا، ایک اور چیز اگر جو میں ایڈ کرتا جاؤں، جو بھی لا بنے ہوئے ہیں ان میں اگر آپ دیکھیں کہ جو گورنمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ یہ لا جو ہیں وہ عام شہریوں کے لیے ہیں، وہ ہمارے اوپر اپلائی نہیں ہوتے. آپ کی ایم پی اے ہاسٹل بن گئی، اچھا وہ 20-25 فلور کی بلڈنگ انہوں نے بنائی ہے، اس کا کوئی یہ نہیں ہوا. آپ کی سپریم کورٹ رجسٹری بن رہی ہے، اس کا کوئی انوائرمنٹل اسسمنٹ، کوئی انوائرمنٹل رپورٹ نہیں بن رہی. تو اس طرح کی چیزیں جب گورنمنٹ کا یہ رویہ ہوگا کہ جو لا ہیں وہ عام آدمی نے تو کمپلائی کرنے ہیں اور ہم نے صرف سزائیں دینی ہیں، ہم نے کچھ نہیں کرنا، وہ لا ہمارے اوپر لاگو نہیں ہوں گے، ہمیں جو مرضی آئے کرتے رہیں. آپ کے یہاں ابھی نیا پروجیکٹ ملیر ایکسپریس وے بنا رہے ہیں. ملیر ایکسپریس وے جو رپورٹس کے مطابق خیال میں اس کی بڈنگ بھی ہو گئی ہے اور کانٹریکٹ بھی ایوارڈ ہو گیا ہے، پر ابھی تک اس کی نہ تو کوئی اسسمنٹ ہوئی ہے. تھوڑا بہت لگتا ہے کہ جی کچھ اسسمنٹ ہو رہی ہے، ادروائز کوئی بھی نہیں ہے. آپ نے لیاری ایکسپریس وے کا حال دیکھا ہے کہ آپ نے لیاری ایکسپریس وے کی وجہ سے جو لیاری ریور تھی اسے آپ کو لیاری نالا آپ نے بنا دیا ہے. وہی چیز آپ یہاں ملیر ایکسپریس وے پہ کرنے جا رہے ہیں، اور بغیر کسی انوائرمنٹ اسسمنٹ کے، بغیر کسی انوائرمنٹ اسٹڈی کے. تو یہ رویہ جو ہے، جب تک یہ رویہ نہیں بدلے گا اس وقت تک یہ ایشوز بار بار ہوتے ہی رہیں گے. جی تھینک یو زبیر. اچھا، آپ کے خیال میں یہ جو آپ نے بتایا کہ ای آئی ایز جو ہوتے ہیں، انوائرمنٹل امپیکٹ اسیسمنٹ، ہر بڑے پروجیکٹ پہ ہونا چاہیے، اور ایک ماحولیاتی تجزیہ کر کے پھر ہر چیز کو بنانا چاہیے پروجیکٹ کو، یہ لیکن جو براڈر ایس ای اے ہوتا ہے یہ کیا کراچی سٹی کے لیول پہ آپ کے خیال میں ہونا چاہیے، جس میں ابھی جیسے آپ یہ آئی لینڈس کا ایشو آ گیا کہ وہاں پہ بڑی بڑی ڈیولپمنٹس ایک اتھارٹی ڈکلیئر ہو رہی ہے. یہ خیر پروگرام اس موضوع پہ ڈیڈیکیٹڈ تو نہیں ہے، لیکن جب آپ کراچی کی بات کر رہے ہیں، ماحولیاتی قانون کی بات کر رہے ہیں، تو یہ ذہن میں آتا ہے. the news is full of it and civil society is all aghast کہ یہ جو ہیں بڑے بڑے پروجیکٹس بلینز کے، وہ ان چھوٹے چھوٹے جزیروں پہ جس پہ مچھیرے آباد ہیں کئی سو سال سے، ان پہ ایک دم سے لائے جا رہے ہیں، اور اس کا ماحولیاتی اثر کیا ہوگا، جبکہ وہ پروٹیکٹڈ ویٹ لینڈز میں شامل ہیں، مینگرووز وہاں اگتے ہیں، اور پوری ایک مرین لائف ہے جو اس سے سپورٹڈ ہے. تو کیا آپ کے خیال میں اب ویسے بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ایکٹیویزم ہوتی ہے سول سوسائٹی کی ہر ایک الگ الگ ایشو پہ، تو اس میں سول سوسائٹی میں بھی ایک فٹیگ آ جاتی ہے، تھک جاتے ہیں لوگ ایکٹیویزم کر کر کے ایک ایشو پہ، اور آپ بھی تھک جاتے ہوں گے ہر ایک پروجیکٹ کے اوپر ایک الگ کیس بنا کے. تو اگر یہ براڈر پورے سٹی لیول پہ ایک جائزہ لیا جائے اور اس میں مختص کر دیے جائیں علاقے کہ بھئی یہاں پہ آپ ڈیولپمنٹ کر سکتے ہیں، یا یہ میجر سٹی کا آؤٹ فال ڈرین ہے، اس پہ بھئی آپ ہاؤسنگ کالونی نہ بنائیں، برائے مہربانی، اور فلاں جگہ آپ کچھ بنا سکتے ہیں، اور کیا بنا سکتے ہیں، اور باقی جگہوں پہ. اور جیسے لینڈ یوز پلان ہوتا ہے جو ماسٹر پلان آپ کے سٹی کا آپ کو دیتا ہے، اس میں یہ چیزیں جو ہیں مختص ہوں اور اسی کو پھر ہم فالو کریں،
اور پھر basically then you don't have to fight a case for every single plot of land or every single project. آپ کہہ سکتے ہیں کہ بھئی ماسٹر پلان جو ہے اسے انفورس کیا جائے. جی ہاں بالکل بالکل. اس وقت تو ضرورت یہی ہے کہ جو بھی پرائم منسٹر کا جو بھی پیکیج ہے وہ کرنے سے پہلے آپ کو ایک بیس لائن تو آئیڈینٹیفائی کرنی پڑے گی کہ اس وقت جو ہے کس جگہ پر کیا کیا کس چیز کی ضرورت ہے. وہ آپ بیس لائن آپ کو ایک انوائرمنٹل آڈٹ کرنا چاہیے. پورے کراچی کا کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ پورا کراچی کا انوائرمنٹل آڈٹ ہو جس کے تحت آپ آئیڈینٹیفائی کریں کہ کون سے انوائرمنٹ سینسیٹیو ایریاز ہیں, کن ایریاز میں کیا ایکٹیویٹی کرنی چاہیے, کن ایریاز میں کیا ایکٹیویٹی نہیں ہو سکتی. آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس وقت آپ اس وقت تو جو وے آف گورننس وے آف انٹروڈیوسنگ پروجیکٹس وہ تو یہ ہے کہ جہاں پر خالی زمین ہے, جہاں پر آپ نے دیکھا وہاں پر بس آپ نے پروجیکٹ لے آنا ہے, وہاں پر آپ نے ڈیولپمنٹ اسٹارٹ کر دینی ہے. ڈیولپمنٹ کیا وہ تو ایک ڈسٹریکشن ہے ڈیولپمنٹ کے نام پر. تو یہ جو ہے آپ صحیح کہہ رہی ہیں, ضروری ہے کہ آپ کو پورے کراچی کی ایک انوائرمنٹل آڈٹ کرنی چاہیے کہ جسے آپ کو پتہ چلے کہ. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. اور افتخار شلوانی صاحب جو ہمارے سٹی ایڈمنسٹریٹر ہیں ان کو بھی آج جوائن کرنا تھا. وہ مجھے کچھ میسیجز کرتے رہے کہ ان کا کچھ ٹیکنیکل ایشوز آ رہے ہیں ان جوائننگ the panel and I tried to help him with messaging him back but وہ جوائن نہیں کر پائے. شاید وہ کہہ رہے تھے کہ میں پھر بھی ٹرائی کروں. سو لیٹس ہوپ کہ وہ بھی آئیں اور ہماری ان باتوں میں شریک ہوں, کچھ آئیڈیاز سنیں. اور اگر آج وہ نہیں بھی آ سکے ہم ان کے پاس ضرور لیکن جائیں گے بعد میں ان ساری تجاویز کو اکٹھا کر کے. اور اب میں آؤں گی اپنی اگلی مہمان کی طرف. ویری سینئر سول سوسائٹی ممبر اینڈ ایکٹیوسٹ نرگس رحمان صاحبہ. یہ کراچی سٹیزنز فورم کی کرتا دھرتا ہیں اور ان کو میں دعوت دوں گی کہ اب یہ اپنے رائے کا اظہار کریں اور اپنی تجاویز ہمیں بتائیں. شکریہ سمیتا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مغرب کا وقت ہو چکا ہے, اللہ ہماری مغرب کی قضا ہونے پہ ہمیں معاف کر دے, کیونکہ یہ مسئلہ جو ہے بڑا اہم مسئلہ ہے. جتنی باتیں اب تک ہوئی ہیں مجھے ہر بات سے اتفاق ہے اور کچھ میرا اپنا تجربہ ہے جو 30 سال پہلے میں نے جب کچی آبادیوں میں کام کرنا شروع کیا. دیکھیں یہ سارے مسئلے مسائل جو ہے نئے نہیں ہیں. یہ نہیں ہے کہ یہ 5 سال پہلے آئے تھے یا 10 سال پہلے آئے تھے. ایک عرصہ دراز سے یہ جو ہے موجود ہیں. گندا پانی جو ہے, گٹر کا پانی جو ہے کچی آبادیوں میں 30-35 سال سے مل رہا ہے. لوگ بیمار ہوتے رہے ہیں, لیکن ہماری جو حکومتیں آئی ہیں اور گئی ہیں کسی کی توجہ اس طرف نہیں تھی. رہی جو ہے پلان کی بات, یہ پلان کافی بنے تھے اور جیسے بنے تھے ویسے وہ ایک طرف جو ہے رکھے گئے تھے. اس لیے کسی کی نیت جو تھی اس میں نہ صحیح تھی نہ سچی تھی. حال ہی کا آپ دیکھ لیجئے جو نیا پلان ہے, یہ جو کراچی یہ کس طرح کا ہے. یعنی کہ جب رین ڈیزاسٹر ہو چکا اور کراچی میں فلڈنگ ہو چکی اور بڑا شور ہنگامہ ہوا, انٹرنیشنل میڈیا پہ بھی یہ خبریں آئیں, تو پھر جو ہے خیال آیا کہ کراچی کا بھی جو ہے کچھ حصہ ہے اس ملک میں اور اسی کو کچھ دینا چاہیے. لہٰذا بڑی جلدی میں یہ ایک عنایت ہم پہ کی گئی اور یہ جو ہے اس طرح سے دیا گیا تو نہ کوئی سوچ تھا, نہ کوئی وچار تھا, نہ پلاننگ تھی. یعنی کہ 3 ایک طرف سے بیٹھے تھے, 3 دوسری طرف سے بیٹھے تھے اور آپس میں دونوں فریقین میں اتفاق نہیں تھا. پھر کچھ عرصے کے بعد جب این جی اوز نے شور مچایا تو پھر جا کے انہوں نے ایک کمیٹی بنائی جس میں جو ہے صرف یا بیوروکریسی تھی یا تو پھر یہ 2-3 پولیٹیکل پارٹیز کے ممبران تھے. یعنی جو صحیح سٹیک ہولڈرز ہیں کراچی کے, ان کی شمولیت نہیں تھی. مثلاً کہ جو کراچی کے رہنے والے ہیں, جن کا تجربہ ہے, جو اربن پلانرز ہیں, اور رہا جو اربن پلانرز کی بات اور پلاننگ کی بات, یعنی آپ دیکھ لیجئے کہ 35 سال سے شاید اس سے بھی پہلے سے عارف حسن صاحب کتنا لکھ چکے ہیں, کتنی کتابیں جو ان کی شائع ہو چکی ہیں. جتنے مسائل ہیں کراچی کے وہ سارے لکھ دیے گئے, ان کا سلوشن بھی جو ہے بتایا گیا. آج تک جو ہے آرٹیکلز نکل رہے ہیں اخبارات میں, لیکن کسی کی توجہ اس طرف بڑھ ہی نہیں رہی. ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ
कराची का लिवेबिलिटी अनलिवेबिलिटी इंडेक्स देख लीजिए, 2005-2007 में जो है अनलिवेबिलिटी इंडेक्स था, हम कहाँ थे? We were the 4th last in a world of 132 countries. आज क्या है? 140 कंट्रीज है, अब भी हम 4th लास्ट है. क्यों है? बिल्कुल साफ जाहिर है कि किसी हुकूमत में, किसी इदारे में कोई तवज्जो नहीं दी. हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर जो कोलैप्स हो गया वो तो कोलैप्स हो ही गया है, लेकिन साथ साथ हमारे इंस्टीट्यूशंस भी जो है बिल्कुल ही कोलैप्स हो गए. जितनी बात है, देखिए ये तरीका लोग जो दिल से काम कर रहे हैं, इन्हें मालूम है शहर में क्या हो रहा है. और जैसे हमें मालूम है वैसी जो हुकूमतें आई हैं 13 साल से, जिनकी हुकूमत इस सूबे में है, क्या इन्हें मालूम नहीं है कि मसला क्या है? जब शोर मचता है तो फिर आगे बढ़ते हैं. और यहाँ काम कैसे होता है? या एडहॉकिज्म से होता है, या तो फिर बैंड एड के तरीके से होता है, या फायर फाइटिंग होती है. आजकल जो है कॉस्मेटिक एक्सपीडियंसी हो रही है कि जी देखिए हमने ये सड़क सही कर दी. अरे भाई जाके देख लीजिए शहर की जरूरत क्या है, कहाँ आपको सड़कें जो है दुरुस्त करनी चाहिए. इस वक्त भी जो है आधे से ज्यादा जो शहर जो है गटर के पानी में बिल्कुल ही बह रहा है, कचरे के जो थप्पे भरी हुई है, और फिर भी जो है इस तरफ किसी की तवज्जो नहीं होती. और यहाँ जब भी हम देखते हैं कि ये जो कराची ट्रांसफॉर्मेशन पैकेज है, इसके जो 5 हेड्स है, इनमें नया कौन सा है? हम देखते हैं कराची सर्कुलर रेलवे कब बनी थी, कितने साल अब गुजर चुके. इसी तरह से ये जो हमारा जो है कराची बल्क वाटर प्रोग्राम है, ये भी बहुत पुराना है. वाटर कमीशन के जरिए ये सारी बातें जो है खुल के आ गई थी, और जितने ऑर्डर्स पास किए थे जस्टिस मुस्लिम खान ने, इनका इम्प्लीमेंटेशन बिल्कुल ही नहीं हुआ था, जैसे जुबैर साहब ने बताया है. इसी तरह से हम ये देखते हैं कि जब तक के शहर के स्टेक होल्डर्स, ये जो कमेटियां बनी है कराची ट्रांसफॉर्मेशन पैकेज की, इसमें ये हिस्सेदार ना हो तो मसला कहीं भी हल हो ही नहीं सकता. दूसरी बात ये देखते हैं कि हुकूमतें आती है जाती है, और फिर ब्यूरोक्रेसी में भी बड़े चेंजेस होते हैं. कोई सस्टेनेबिलिटी नहीं होती है, कोई कंटिन्यूटी नहीं होती है प्लान्स की. तो हमें सस्टेनेबिलिटी भी चाहिए, कंटिन्यूटी भी चाहिए. वो कैसी आएगी? सारे मुल्क जो है जैसे चल रहे हैं, उनके जो बड़े बड़े जो है शहर चल रहे हैं, तो हमें उनसे सीखना चाहिए. तेहरान से ही सीख लीजिए, न्यूयॉर्क, और छोड़ दीजिए न्यूयॉर्क और लंदन को, कि किस तरह से उन्होंने जंग के बाद जो है अपने मुल्क को संभाला है. इस वक्त जो हमारा अनलिवेबिलिटी इंडेक्स है वो शाम से मिलता है, जहाँ की एक जंग हो रही है. यहाँ तो अल्लाह का शुक्र है कोविड से भी बड़ा नुकसान नहीं हुआ है, ना तो कोई ऐसी जंग हुई. अब आपस में यकीनन जो है ये सारे इदारे जंग करें. अगर ये चाहें तो कोऑर्डिनेशन भी हो सकती है, कोऑपरेशन भी हो जाए. हाँ बेशक 19 जो है सिविक एजेंसीज है कराची में, लेकिन एक गटर लाइन सबसे गुजर रही है. पानी जो है सब, यानी कि हवा और पानी जो है सबका तकरीबन एक ही है, एक ही हिस्सा एक ही है. अगर ये मिल बैठे सभी का फायदा होगा ना. मिल बैठे, एक है ना एक लाए अमल लिया, तो फिर उस पर वो काम कर सकती. इनकी जो है विल बिल्कुल नहीं, कोई विल नहीं है. अपने छोटे छोटे फील्डम्स बना के जो है ना, पुराने रजवाड़े तो खत्म हो गए, कराची में नए रजवाड़े आ गए. इस तरह से ये काम करे. अब भी हम देखते हैं यही जहनियत है. इन्होंने अभी एक बात कही थी कि यहाँ जो आप किसी इदारे में चले जाइए, सीपा के अलावे जितने भी हमारे एजेंसी वहां चली जाइए, शिकायतें, फोन कॉल्स कोई रिसीव नहीं करता है, कोई जवाबदारी नहीं होती, और उनका जो हाल है ना बिल्कुल ही जैसे कि एक खंडर का हाल. तो जब इदारे जो है ऐसी शक्ल नुमा करें तो सारा कराची क्या होगा? अगर आप कराची को रिप्लान करना चाह रहे हैं तो आपको बैठ के सबकी शमूलियत लेके, और इसमें जो कच्ची आबादी है, इनके जो स्टोकल, देखिए बहुत बाशऊर भी है और बहुत लायक भी, सबको आप इसमें इंक्लूड करिए. इसके लिए आपको एक कंसल्टेटिव बॉडी बनानी चाहिए, और ये बॉडी जो है बेशक ये 19 एजेंसीज भी इसमें हो, और ये कि सिंध हुकूमत के भी लोग हो, फेडरल गवर्नमेंट के भी लोग हो, मिल के जो है शहर के भी जो है नुमाइंदे, इनकी भी है शमूलियत बहुत ही जरूरी है. इसमें बिजनेसमैन भी आ सकते हैं, आना चाहिए, क्योंकि इकोनॉमिक रिवाइवल कराची का बहुत अहम है. इसके बगैर जो है कराची कभी सुधर नहीं सकता है. इनकी इंक्लूजन भी होनी चाहिए, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप भी होनी चाहिए, क्योंकि हम बार बार जो ये कर्जे ले रहे हैं, ये जो कराची ट्रांसफॉर्मेशन पैकेज है, इसमें 3 बड़े बड़े लोन्स है. बार बार हमें क्या जरूरत है लोन्स मांगने की? सारा वक्त हम बेकारी ही रहेंगे. भीख लेके जो है कोई चीज बन नहीं सकती है. हमें जो है अपने पाँव पे खड़े होना चाहिए, लेकिन हमारी जो हुकूमत है ना खुद खड़े होने देती है, ना हमें खड़े होने देती है पाँव पे. जब तक कि इनके हिसाब, इनका अंदाज ऐसा ही है, कुछ भी नहीं होगा. आप देख लीजिए कि अभी लॉकडाउन का जमाना है और जलसे जुलूस हो रहे हैं.
ٹھیک ہے, ٹوٹی سڑکوں پہ گندے پانی میں, لیکن نعرے جو ہے ان کے بلند ہوں گے. جب تک ان میں جو ہے اتفاق نہیں ہوگا, اور اتفاق اس لیے ہونا چاہیے کیونکہ ملک اگر جو ہے اس طرح سے جو ہے بکھرے جائے گا تو اس ملک کا مستقبل کیا ہے. ہمیں اکنامک ریوائول چاہیے, ہمیں انفراسٹرکچر چاہیے اس اکنامک ریوائول کے لیے, ہمیں جو ہے یہ ہمارے جتنے سمجھ لیجئے کہ گڈ گورننس کے جو ہے جس میں انکلوڈ ہوتا ہے ہیلتھ کیئر ہوتا ہے, ایجوکیشن ہوتا ہے, اور یہ سارا جو ہے پانی کا نظام, بجلی کا نظام, گیس کا نظام, یہ سب ہونا چاہیے. کیسے ہوگا؟ اول پیسہ نہیں ہے, دوسرا ان کے پاس کوئی پلان نہیں ہے, اور پلان جب پیش کیا جاتا ہے تو اس کو صحیح طریقے سے نہ تو وہ ریویو کرتے ہیں, نہ جو ہمارے اتنے قابل ٹاؤن پلانرز ہیں ان کی شمولیت کرتے. اگر وہ صحیح طریقے سے توجہ دیتے تو میرا خیال ہے کراچی کا حال ایسا نہیں ہوتا. تو یہی ہے کہ بھئی حکومت کو جو ہے تھوڑی سی جو انہوں نے ذمہ اٹھایا ہے, قسمیں کھائی ہے, جو انہوں نے جو ہے اوٹس لی ہے, اس کے مطابق چلے نا. دیکھیے لیویبلٹی انڈیکس میں ایک بڑی چیز جو مجھے نظر آئی تھی کہ اسٹیبلٹی ہونی چاہیے. ہم جو اتنے گرے ہوئے ہیں کہ کراچی میں اسٹیبلٹی انڈیکس جو ہے صرف 20%. اس لیے یہ شہر جو ہے صحیح طریقے سے نہ آگے بڑھ سکا ہے, نہ اس کے اندر جو ہمیں ہونی چاہیے گڈ گورننس کے جو اثرات وہ نظر نہیں آتے. جب تک کہ اسٹیبلٹی نہیں آئے گی, اور اسٹیبلٹی کیسی آتی ہے؟ جب اداروں میں اتفاق ہوتا ہے, جب کرائم پہ کنٹرول ہوتا ہے, اور یہ کہ جتنے بھی ضروریات ہے, اور یہ جو ہے سٹی سینٹر نہیں, آپ سٹیزن شپ سینٹر یہ کریں نا, سٹیزن سینٹر. اور ہمیں اگر یہ ساری جو ہماری ضرورتیں پوری کریں گے تو ہمیں بھی جو ہے ایک لگن آئے گی, ایک جذبہ ہوگا کہ ہم بھی بھائی دکھائیں کہ ہم کتنے اچھے سٹیزنز ہو. دیکھیں رول ماڈلز جو ہے اوپر سے نکلتے ہیں, اور جب ہم ایسے رول ماڈلز دیکھتے ہیں جو کہ کچرے کے ڈھیر ادھر پھیلاتے ہیں تو ظاہر ہے ہم بھی اس کے اندر اضافہ کریں گے. لاز بنی جاتی ہے, امپلیمنٹیشن کہیں نہیں ہوتا ہے. تو ہمیں ایک مانیٹرنگ باڈی چاہیے کہ دیکھیں کہ جو لاز بن رہے ہیں اس پہ عمل ہو رہا ہے نہیں. دوسری بات ہم نے جو مانگا تھا کہ بھئی بیوروکریسی کو آپ ایڈمنسٹریشن کا ذمہ کیوں دے رہے ہیں. کراچی جو شہر ہے, ہر یعنی کہ جدید شہر میں تو 3 tiers آف گورنمنٹ ہوتی ہے نا, تو کراچی کو کیوں اس سے محروم آپ رکھنا چاہ رہے ہیں. کراچی میں بھی جو ہے میونسپل کارپوریشن کو, جو میٹروپولیٹن کارپوریشن ہے کیونکہ ایک میگا پولس ہے, تو اس کو وہ اختیارات دے, کیونکہ الیکٹڈ باڈیز جو ہے کیونکہ انہیں دوبارہ ری الیکٹ ہونا ہے, کچھ کام کریں گے, اور اگر وہ ڈلیوری کریں گے تبھی تو الیکٹ ہوں گے. تو ہمیں دیکھنا چاہیے کہ یہ جو ڈلیوری ہے یہ جو ہے صحیح طریقے کی ہے کہ سٹیزن اسے اپروو کر رہے ہیں. لہٰذا ہماری یہ بھی خواہش ہے, آپ آگے پہنچائیے کہ KMC کو بھی حصہ ہونا چاہیے یہ ایپیکس باڈی کا. ایک اور بات جو ہے, یہ ایپیکس باڈی بنے گی, چینجز ہو جائیں گے, اس کا ایک اسٹیٹوٹری یعنی کہ ایک لیگل جو ہے ہونا چاہیے, سمجھ لیجیے کہ اسٹیٹوٹری پریزنس ہونی چاہیے پارلیمنٹری ایکٹ کے ذریعے, تاکہ ایک یہ پرماننٹ باڈی بنے. اس طرح سے کنٹینیوٹی بھی ہوگی, سسٹینیبلٹی بھی ہوگی, جو بہت ہے. بہت شکریہ نرگس رحمان صاحبہ آپ کا, بہت ہی آپ نے کمپریہنسو ایک جامع سوچ کا اظہار کیا. اور آئی تھنک یہ ساری باتیں ٹھیک ہیں, اور اٹ سیمز لائک یو نو وی آر ایٹ فالٹ ایٹ مینی لیولز, جن کو سب کو ہی ان سارے لیولز پہ ایڈریسل ضروری ہے, ورنہ مزید پروجیکٹس, مزید پلاننگ جو ہے وہ پھر ناکام رہے گی. اب میں دعوت دوں گی ایک جی مرزا اختیار صاحب ہمارے ساتھ ہیں. He was not announced earlier as a panelist, but I've taken him on as a panelist right now to offer some a short summary of his suggestions. Sir, آپ اگر 3 منٹ میں اپنا خلاصہ پیش کر دیں اپنا آئیڈیاز کا. Thank you, Sumita. We had a meeting with the governor Singh today, 2 hours ago, before he was leaving to Islamabad to meet the Prime Minister to discuss Karachi package. Unfortunately, I was invited with the Federation delegation. تو ان سے بڑی بات ہوئی ہے. میں کیونکہ آپ لوگوں کے ماشاءاللہ زیادہ تر پروفیشنل میں نے سب کو سنا ہے اور جانتا بھی ہوں کہ ٹاؤن پلانرز ون آف دا ٹاپ آرکیٹیکٹس
यहाँ मौजूद हैं। मेरी एक सजेशन तो आपको ये होगी कि वो जो कराची के पैकेज 1.1 ट्रिलियन का आधे से ज्यादा सर्कुलर रेलवे और K4 के प्रोजेक्ट्स के ऊपर एलोकेशन उन्होंने दिखाया है, और उस प्रोजेक्ट को वो कह रहे हैं कि जी बस हम रिवाइव कर रहे हैं और डोंट वरी जल्दी होगा, टास्क फोर्स मॉनिटरिंग कमेटी बन रही है वगैरह। मैं समझता हूँ टेक्निकली इन प्रोजेक्ट्स में फ्लॉज हैं। ये प्रोजेक्ट बहुत पहले कंसीव हुए थे, डिजाइन किए गए थे। अब कराची की रिक्वायरमेंट, अब हमारे मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर के रिक्वायरमेंट काफी बदल गई है। आप लोगों से ज्यादा जो टाउन प्लानर्स हैं या आर्किटेक्ट हैं, कोई नहीं जानता होगा कि कौन सी नई चीजें, वो टूल्स हैं जो इसमें ऐड करने होंगे, इनकॉप करने होंगे हमें अपना मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर को एक अच्छा सर्कुलर रेलवे सिस्टम देने के लिए। या K4 में भी आपने देखा कि इतने सालों के बाद with billions of rupees they have spent on it, and then one day I had a shock in a meeting when Chief Minister and MD Water Board and other ministers were sitting and they said कि वो इस प्रोजेक्ट को रोक रहे हैं बिकॉज उसका रूट जो है वो गलत है और हमें रिविजिट करना होगा। एंड दे वाज टॉकिंग अबाउट NASPAC and they was talking about Usmani साहब and all। मेरा कहने का सिर्फ मकसद ये है कि अगर इस तरह के फ्लॉज हैं तो आप लोगों की बॉडी प्रपोज करे कि इसको रिविजिट किया जाए। उसमें अगर कोई डिजाइन में या कोई चेंज करना है, ऐसा ना हो कि ये दोबारा आगे जाके K4 3 साल के बाद रुका है, अब रिविजिट हो रहा है, बिलियंस ऑफ रुपीस खत्म हो गए। वो कराची के शहरी जो सुबह शाम पानी का इंतजार था, अब वो एक नए प्रोजेक्ट का इंतजार करेंगे। शेम एंड सैड, इट्स वेरी सैड। तो एक तो मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज इन दोनों प्रोजेक्ट्स की डिटेल लें, खास तौर से K4 और KCR की, और देखें कि उसमें क्या मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर की रिक्वायरमेंट उनकी डिजाइनिंग मीट कर रही है। आई एम ए लेमैन टू अर्बन प्लानर्स और टाउन प्लानर्स एंड आर्किटेक्ट, जो आप लोग माशाल्लाह अच्छी नॉलेज रखते हैं। मैं ये चाहता हूं कि आधे से ज्यादा कराची पैकेज की रकम अबाउट 600 बिलियन हमारी इन दो प्रोजेक्ट के लिए उन्होंने एलोकेट की, और वो अगर सही तरह से प्लान नहीं होंगे, इल प्लान होंगे और बाद में रुकेंगे, ये कॉस्ट इनकम बढ़ जाएगी, तो ये शहर सफर करेगा, हम और आप सब सफर करेंगे। तो एक मेरी आपसे बस यही रिक्वेस्ट है, बाकी चीजें मैं राइटिंग में दे दूंगा बिकॉज आई थिंक my 2.5 minutes or 3 minutes are over, but I'm truly grateful to Samita that you have given me opportunity to just share with you something that was bothering me a lot. Thank you so much. Okay, thank you sir. आप जो है बिजनेस कम्युनिटी जो है वो एज अ स्टेक होल्डर, उसकी भी आपने बात की थी कराची सिटीजन्स फोरम पे, मैं आपके साथ पैनलिस्ट थी, तो उसका भी थोड़ा सा बताइए कि बिजनेस लॉबी ये फील करती है कि वो इतना टैक्स मनी कंट्रीब्यूट करते हैं, पाकिस्तान के एक्सचेकर में जाता है ये पैसा, लेकिन उनको एक वर्ल्ड क्लास सिटी नहीं मिलता जिसमें वो ऑपरेट करें और अपनी बिजनेस को आगे बढ़ाएं और वो सारी सहूलियात पाएं जो वो डिजर्व करते हैं। तो उसके बारे में भी आपने गवर्नर साहब से बात की कि ये जैसे कराची पैकेज है, इसके अंदर as observers या as public oversight committee की भी आप लोगों ने बात की थी, नरगिस रहमान साहिबा और आपने दोनों ने, तो उसमें ये रिप्रेजेंटेशन हो। देखिए आप बिल्कुल सही कह रही हैं, उसको मैं जरा सा एक्सप्लेन कर दूं। इनकी जो एक कमेटी अभी तक है जो अनाउंस्ड है, वो 3 मिनिस्टर PPP के और 3 मिनिस्टर जो हैं PTI और MQM के मिला के हैं, तो 6 मिनिस्टर्स की इनकी एक कमेटी है जो इम्प्लीमेंटेशन पैकेज के ऊपर वीकली या फोर्टनाइटली मीटिंग कर रही है। लेकिन उसके साथ 2 और कमेटीज इन्होंने वादा किया था। एक ब्यूरोक्रेसी की थी जिसमें टेक्निकली लोग इन्वॉल्व होने थे, और एक जिसकी हमने बात की थी जब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आए थे जनरल बाजवा साहब, और वो ये थी कि स्टेक होल्डर्स को भी उसमें शामिल किया जाए। जो लास्ट टाइम समीता आपको याद होगा, मैंने कराची सिटीजन फोरम में नरगिस रहमान साहबा ने जब मुझे एज ए स्पीकर दावत दी थी, तो मैंने बतलाया था कि आप लोग जो सही स्टेक होल्डर हैं, रियल स्टेक
होल्डर हैं जो रिप्रेजेंट कर रहे हैं इस तरह के फोरम्स को, तो उस कमेटी में जिसमें 10-12 आदमी की ये बात कर रहे हैं, आप लोगों के रिप्रेजेंटेटिव होने चाहिए। और वो कमेटी इम्प्लीमेंटेशन कमेटी एंड मॉनिटरिंग कमेटी है। और उस कमेटी में जो पावर वगैरह दिए गए थे, क्योंकि मैंने उनसे कहा थी कमेटियां तो जब बनानी होती हैं जब हम कोई काम नहीं करना चाहते, ताकि 1.5-2 साल खामोशी हो जाए, तो उन्होंने कहा कि नहीं, इस बार इस कमेटी को जो मेंबर होंगे, अगर वो देखते हैं कि कोई ब्यूरोक्रेट काम नहीं कर रहा है, टाल रहा है, या करप्शन में इन्वॉल्व है, या पैसे मांग रहा है, या फाइल को इसलिए नहीं मूव कर रहा है कि ही इज नॉट वेरी हैप्पी विद जो वो एक्सपेक्ट करता है या चाहता है, तो आप लोग उसको कंप्लेन करके न सिर्फ ट्रांसफर बल्कि सैक भी करा सकते हैं। दिस वाज न्यू टू मी एंड इट वाज क्वाइट इनकरेजिंग कि अगर वाकई में they empowered this committee जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, तो ये committee is in process, any time it can be announced. I again request कि कराची सिटीजन फोरम को भी और काइट को भी कि आप लोग सब इसमें कहें कि हमारे रिप्रेजेंटेटिव को उसमें ले जो ट्रू स्टेक होल्डर्स हैं, ताकि एक प्रोफेशनली आप उसमें इनपुट दे सकें। ठीक है, बहुत शुक्रिया मिर्जा इफ्तिखार बेग साहब। आप लोगों की बिजनेस कम्युनिटी से भी इस टाइप की एक्टिविज्म आती रहेगी, तो आई थिंक दैट विल क्रिएट गुड प्रेशर इंशाल्लाह। और आप भी उसूली बात कर रहे हैं फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री जो अपेक्स बॉडी है ट्रेड एंड इंडस्ट्री के पाकिस्तान की, जिसमें पूरे पाकिस्तान के चैम्बर्स और पूरे पाकिस्तान की ट्रेड एसोसिएशंस मेंबर होती हैं, इंडिविजुअल मेंबर नहीं होती बल्कि ट्रेड बॉडीज मेंबर्स होती हैं, जिनकी मैं नुमाइंदगी कर रहा हूँ। लास्ट ईयर में सीनियर वाइस प्रेसिडेंट था। वो हर तरह से आपके साथ हैं, रिसर्च वर्क कराना हो, आप R&D का काम हो, किसी डेलीगेशंस में उनको एनी सॉर्ट ऑफ हेल्प मैंने उनसे जिक्र किया है। और नरगिस रहमान साहबा ने रिक्वेस्ट भी की है कि नेक्स्ट मीटिंगों में फोरम में कराची चैम्बर के नए सदर जो आए हैं और फेडरेशन पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर को भी हम बुलाएंगे ताकि आप लोगों के साथ इंटरेक्शन हो सके। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आई थिंक इसी किस्म के जो रवाबित अगर बनते रहे और यू नो बिकॉज हमारी टेंडेंसी भी है कराची में भी पाकिस्तान में भी हम लोग अलग अलग अपने साइलोज में काम करते हैं, और अगर ये मुश्तरका कोशिश बना दें और काबिज बना दें इन सारी चीज़ों को, तो शायद फिर कुछ उम्मीद की किरण नमूदार हो। शुक्रिया मिर्जा इफ्तिखार बेग साहब। अब मैं चलूंगी फॉर सम क्विक कमेंट्स फ्रॉम अनदर गेस्ट who is also a surprise guest today, Yasir Hussain Saab. Yasir, please, if you could turn your camera on. और ये GPC यानी ग्रीन पाकिस्तान कोलिशन के हेड हैं इस वक्त, फाउंडर मेंबर कह लें आप इनको, और ये वैसे भी एक्टिविज्म करते रहे हैं मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पे, और अब ये एक एनवायरमेंटल एजेंडा or developmental agenda with some environmental priorities उसको ये आगे बढ़ा रहे हैं। जी यासिर हुसैन, प्लीज आप अगर चंद मिनट ले लें और अपने सजेशंस पेश करें। जी यासिर, आपकी आवाज नहीं आ रही है, प्लीज देख लें, अनम्यूट करना हो तो कर लें। है इस वक्त ग्रीन पीस कोलिशन में इन्होंने काफी लीडिंग सिविल सोसाइटी मेंबर्स, एनवायरमेंटलिस्ट, जर्नलिस्ट, हर प्रोफेशन से ताल्लुक रखने वाले लोग जो कि काफी कंसर्न्ड हैं कि डेवलपमेंट जो है वो सही रुख पे हो, सही सिमत में हो, उसमें ये अपनी बात कर रहे हैं। मैं जब तक इनकी आवाज नहीं आ रही, इन्होंने मुझे लिख के कुछ पॉइंट्स दिए हैं, वो मैं आपसे शेयर करना चाहूंगी अगर कर सकूं जब तक। तो इन्होंने भी पब्लिक पार्टिसिपेशन की बात की है, और ये लोग भी एक एजेंडा चॉक आउट कर रहे हैं जिसके अंदर पब्लिक पार्टिसिपेशन जो है वो ये कह रहे हैं कि बहुत जरूरी है, साथ में सिटीजन्स मॉनिटरिंग, यानी कि कोई भी आप प्रोजेक्ट शुरू करें। जी यासिर, आर यू बैक? आप बोलिए कुछ। Yes, I think it's working now. Yes, it is working. Please go ahead. मैं आपके कुछ पॉइंट्स बताने लगी थी, लेकिन आप खुद कहें तो बेहतर है।
جی بولیے گا. اوکے جی اچھا میں ویسے ہی کیونکہ پوائنٹس ابھی میں بھول گیا ہوں وہ کیا کیا تھے، لیکن سب سے آخری پوائنٹ سب سے امپورٹنٹ تھا، وہ تھا پبلک پارٹیسپیشن کا. اب وہ پبلک پارٹیسپیشن جو ہے وہ بیسیکلی ایک ڈیموکریٹک سی چیز ہے کہ اس میں جس میں کہ سب لوگ برابر ہوتے ہیں اور آپ مل کے کوئی بھی چیز پلان کرنی ہے آپ مل کے پلان کر لیں، سیدھی سی بات ہے. لیکن ایکچولی شہر اس طرح سے نہیں ہے. تو اور اس میں ہمیں بیسیکلی مختلف طرح کے پاور گروپس ہیں، ان سے ہمیں ڈیل کرنا پڑ رہا ہے، تاکہ جو کہ یا تو پولیٹیکل ہیں یا بزنس گروپس ہیں، کارپوریٹ گروپس ہیں. کچھ تو سیلف ریگولیٹنگ ہیں، لیکن باقی جو ہے نا بیسیکلی دے آر آؤٹ ٹو ڈسٹروائے دی انوائرمنٹ اینڈ دے آر اینیمیز آف دا پیپل، دے آر اینٹی پیپل. فار ایگزامپل ابھی جو یہ ہماری فیڈرل حکومت کی وجہ سے کی طرف سے جو نیا ادارہ قائم کیا گیا ہے آئیلینڈز والا، تو اس کے اندر اگر آپ دیکھیں تو یہ نیشنل پارک ہے، انڈس ڈیلٹا ہے، جو کہ جس کو کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ انڈس ریور از آلریڈی ڈائنگ، کیونکہ سندھ کو پہلے ہی پانی نہیں مل رہا ہے. انڈس ڈیلٹا جو ہے وہ اس میں سمندر چڑھتا آ رہا ہے، زمینیں خراب ہوتی جا رہی ہیں. تو اس کا جو ایکولوجی ہے، جو جانور ہیں، پرندے ہیں اور ان کے اوپر ڈپینڈنٹ جو لوگ ہیں وہ آلریڈی انڈر اسٹریس ہے. تو اب پی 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 کی حکومت اس چیز کو کیسے الاؤ کر سکتی ہے، جبکہ ہمارا لا بھی یہ نہیں کہتا کہ 12 ناٹیکل مائلز کے اندر جو ایریا ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ وہاں کچھ کر سکتی ہے. آئی ایم ashamed ٹو سے کہ ہمارے پی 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 اور ہماری سندھ کی حکومت کہاں ہے. اوکے دس از ایبسولوٹلی illegal. Why are people not speaking up? ٹھیک ہے، سو لیٹ می لیو اٹ ایٹ دیٹ. پھر آپ آگے دیکھ لیجیے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ یاسر. یاسر حسین، میں آپ سے ذرا سا یہ پوچھنا چاہوں گی کہ یہ جو گرین کا جو ورڈ ہے، ذرا سا یہ ہماری آڈینس ممبرس کے لیے واضح کریں کہ what do you mean by that? Is it green development ہے یا کوئی گرین ایجنڈا ہے؟ گرین پارٹیز بھی ہیں دنیا میں، تو اس سے عام طور پہ کیا مراد ہوتی ہے، جو آپ نے بھی اپنے گروپ کا نام جو ہے ایسا ہی کیا ہے؟ سمیتا بہت اچھا سوال ہے، اور میں ایک سانس لے لوں پھر دوسرے سانس میں دوسری بات کر سکوں تاکہ میرے خیال سے زبیر ابڑو صاحب بھی موجود ہیں. زبیر صاحب بھی شاید اس پہ روشنی ڈال سکیں، بیکاز یہ بھی آپ کے گروپ کا حصہ ہیں. اور زبیر، کین یو ہیئر می؟ نہیں، میرا مطلب یہ تھا کہ میں تھوڑا سا ٹریک چینج کرنا چاہ رہا تھا، بٹ یا آئی کین گو آن. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، اچھا جی بتائیے. اچھا، تو جہاں ہم گرین کی بات کرتے ہیں نا، تو دیکھیے میری ٹون بھی چینج ہو گئی ہے، کیونکہ گرین مینس لائف، اٹ مینس ارتھ، اٹ مینس لیونگ ٹوگیدر ان ہارمنی. اس میں ہے کہ اٹ مینس پیس، اٹ مینس دی اینڈ آف وار، اٹ مینس اسلام، اٹ مینس سلامتی. ٹھیک ہے، اٹ مینس ایکو فرینڈلینس، اٹ مینس گرینری، اٹ مینس ٹریز، اٹ مینس no pollution, it means environmentally friendly practices, it means recycling, it means grey water recycling, it means black water recycling, it means plastic recycling, it means a plastic policy. I'm afraid we don't have anything. So that's why we have this new group called Green Pakistan Coalition. It's a national group, and we have built it on last year's climate march, in which we had 4,000 people at Frere Hall chiming in with the global climate strike on 20th September. And our pictures were in the cover story of the New York Times. So we were very happy about that. And those people were the young people of Karachi. And I promise you, these people will come out for green causes. And if the Sindh Hukumat and the federal government and the army do not clean up their act regarding Karachi, we will all be out on the street. Right. تو گرین ایجنڈا جو ہے وہ بہت ایک ماحولیاتی ذمہ داری کا ایجنڈا ہے، موقف ہے، اور اس میں جیسے یہ بتا رہے تھے کہ اس کے اندر
सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स भी जो हमारे पायदार तरक्की के सारे नुकात हैं, जिसके अंदर माहौलियाती तब्दीली को मजीद बढ़ने से बचाना है, मिटिगेशन जिसे कहते हैं, अडेप्टेशन भी है, और साथ में ये जो है कि रिस्पॉन्सिबल कंजम्पशन और प्रोडक्शन और आलूदगी ना फैलाना, ये सारी चीज़ें उसमें शामिल हैं, और अर्बन फार्मिंग वगैरह भी उसमें आती है, इन्होंने पहले भी बताया था। मैं अब सारे पैनलिस्ट का शुक्रिया अदा करूंगी। आप लोग आए, अगर कुछ क्लोजिंग रिमार्क्स में आप कोई ख़ास बात कहना चाहें तो प्लीज़ बताइएगा। वैसे आपकी तजावीज़ जो सारी ऑन रिकॉर्ड हैं, और मज़ीद भी आप रिपोर्ट हमारी तश्कील हो रही है इस चौथे वेबिनार के बाद, और लेकिन हमारी वेबिनार सीरीज़ इंशाल्लाह जारी रहेगी हर हफ्ते इसी टाइम मंडे एट 5:30 इंशाल्लाह आपके साथ फिर हाजिर होंगे, और फिर ये बहस चलती रहेगी, और हमारी अच्छी तजावीज़ जो हैं वो हम इंशाल्लाह रेलेवेंट अथॉरिटीज़ तक पहुंचाते रहेंगे। तो फरहान अनवर साहब, जुबैर अब्दुल साहब, मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब, यासर साहब, एनीथिंग यूड लाइक टू से? नरगिस रहमान साहिबा भी, आप में से अगर कोई कुछ लास्ट अपने शेयर करना चाहें इससे पहले कि हम अपना सेशन क्लोज करें आज का। अच्छा, there's a raised hand. Let me see this. जी, शमीम अलवी से क्वेश्चन है। प्लीज शमीम अलवी, आप अगर जो है अपना वीडियो भी ऑन कर लें और अपना सवाल जो है वो डायरेक्ट आप वीडियो पे आके कर लें, अनम्यूट भी कर लें प्लीज। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी प्लीज, अगर हमारे पास टाइम कम है तो जरा मुख्तसर अपना पॉइंट बताइएगा, और अगर कोई सवाल हो तो वो डायरेक्ट कीजिएगा प्लीज। मेरा सिर्फ एक ही पॉइंट है कि मैंने पढ़ा था कि फ़हीम जमा साहब यहाँ पे हैं मौजूद, तो मैं उनको सुनना चाहूँगा। जी, एक्चुअली फ़हीम जमान साहब जो थे वो हमारे स्पीकर लिस्ट में शामिल थे, लेकिन वो अनफॉर्चुनेटली लास्ट मिनट पे उन्होंने भी रिग्रेट किया, और कमिश्नर साहब ने भी रिग्रेट किया, और एडमिनिस्ट्रेटर साहब ने भी रिग्रेट किया। तो पता नहीं क्या वजह है कि कुर्सी पे बैठने से फिर इतना इंटरेस्ट नहीं रहता वेबिनार ज्वाइन करने का, आई डोंट नो, बट अनफॉर्चुनेटली नन ऑफ द थ्री कुड मेक इट, इवन दो उन्होंने प्रॉमिस किया था। शमीम साहब, अगर कोई आपका कोई और सवाल हो या कमेंट हो बिफोर वी क्लोज फॉर द डे। नहीं, देखें, असल चीज़ तो ये है कि मसले क्या हैं, मसाइल क्या हैं, ये सबको पता है, और क्या पॉसिबल सॉल्यूशंस हैं, क्या विल पावर चाहिए, ये भी सबको पता है। पहली बात तो कि मैं आप जैसे लोगों की कदर करता हूँ जिन्होंने वक्त निकाल करके इस किस्म की एफर्ट कर रहे हैं, वेबिनार कर रहे हैं, आकर लोग उसमें पार्टिसिपेट करें। लेकिन अगर एडमिनिस्ट्रेटर साहब ही मौजूद नहीं है तो फिर डिस्कशन तो किसी से हो ही नहीं सकता ना। ये हम आपस में बात करते रहेंगे क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए। आप एक रिपोर्ट बनाएंगी, उसको ड्राफ्ट में रख के आपको अच्छी चाय पिला के भेज देंगे। नहीं, तो उसी के लिए हम ये कोशिश करें, जैसे आप देख रहे हैं मुख्तलिफ ग्रुप से लोग मौजूद हैं, तो हम ये मुश्तरका डिफरेंट वेबिनार्स तो हो रहे हैं, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, लेकिन हम एक मुश्तरका ये रिपोर्ट बनाएंगे इससे, और फिर हम जाएंगे वहां पे, चाहे हमें बाहर धरना देना पड़े या जो भी करना पड़े। हमारा फोकस इस वक्त यही है कि हमारी आवाज सुनी जाए। तो एटलीस्ट हमें दोबारा जी जी, कैन आई ज्वाइन यू फॉर ए सेकंड प्लीज सुमिता? जी बोलिए मिर्जा साहब। मैं ये कह रहा हूँ कि इन दोनों तीनों आदमियों को हमें नेक्स्ट अवेलेबल जो भी हमारा इवेंट है उसमें बुलाना होगा, विल इंश्योर कि वो आए, क्योंकि इस वक्त कराची के लिए जो हम कंसर्न हैं, जो टाइम निकाल रहे हैं, जो आप लोग प्रोफेशनल्स अपना टाइम निकाल रहे हैं, तो वो जो सीट पे बैठे हैं अगर वो नहीं आते तो ये सब फ्रूटाइल एक्सरसाइज है। तो आई श्योर यू, हम फेडरेशन वगैरह से भी, और दे पर्सनली नोन टू मी, दे पर्सनल फ्रेंड, खास तौर से इफ्तिखार शहलवानी साहब बड़े पाबंद हैं और वो अटेंड करते हैं। तो इंशाल्लाह अगर आपका कोई इवेंट इस सिलसिले में है तो बतलाइएगा, विल इंश्योर कि दे शुड कम टू कंपनसेट इट। ये शमीम साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं, क्योंकि आज ज्यादातर लोग इनसे सवाल जवाब करने की तैयारियां करके आए थे और वहाँ थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट हुआ है।
جی ہاں، آپ کو جتنا ڈسپوائنٹمنٹ ہوا اس سے زیادہ مجھے ہوا، کیونکہ میں ان کے ساتھ کوآرڈینیٹ کرتی رہی ہوں 1-2 ہفتے سے اور کافی کلوزلی. آپ کے ہم باقی اپریشیٹ کر رہے ہیں آپ کے ایفرٹس میں، کسی کو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، اٹ از ابو پار. لیکن ان کو بھی آپ کو ہم شور کرتے ہیں کہ نیکسٹ کوئی آپ کا ایونٹ ہوگا تو ویل انشور دیٹ دے شوڈ کم ٹو کمپنسیٹ. جی ہاں انشاءاللہ، اور ہم ان کے دفتر چلے جائیں گے اگر وہ ہمارے پاس نہیں آتے تو. لیکن یہ کہ ایک کامن پلیٹ فارم سے یہ ساری تجاویز جو ہیں انشاءاللہ پیش کریں گے، اور پھر آپ سے ملتے ہیں نیکسٹ منڈے ایٹ 5:30 ری پلاننگ کراچی کی نیکسٹ سیریز کے ساتھ. بہت شکریہ سب اسپیکرز کا اور اٹینڈیز کا. اٹ واز ویری نائس ٹو بی ہیئر. خدا حافظ. آپ کا ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، اور آپ جیسے لوگوں اور ایکسپرٹس کا، کیونکہ وقت نکالنا اور اس پہ دماغ لگانا کہ مسئلے کیسے حل کریں یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. تو اگین کمپلیمنٹ ٹو یو اینڈ گڈ لک. تھینک یو ویری مچ سر. اوکے جی، خدا حافظ. اجازت چاہتے ہیں، انشاءاللہ ملتے ہیں منڈے 5:30 نیکسٹ ٹائم. خدا حافظ.